अरे इस सजदे में जा रहा है, संभालो इसको जरा। ये टेंटें की आवाज इस कदर तबीयत के ऊपर गहरा गुजरती है। जब मोबाइल नहीं था तो कैसे रहते थे आप लोग? जरा सब ऑफ कर लें। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي حديث بعده يؤمنون معزز علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں عزیز ماں اور بہنوں بنگلور کی ایک مسجد میں ایک قاسمی صاحب امام اور خطیب ہیں ہمارے بنگلور کے احباب نے ان کی کچھ کیسٹیں مجھ تک پہنچائیں میں نے وہ تمام کیسٹیں سنی پوری تقریر میں قرآن اور حدیث کا کہیں پتہ نہیں صرف اور صرف اہل حدیثوں کو گالیاں دی گئیں اور انداز بالکل بازاری ہے کم سے کم یہ انداز تقریر کسی عالم کا نہیں ہو سکتا ارے کمینے انگریز کا بچہ انگریز کی اولاد بتائیے یہ انداز تقریر اور یہ انداز تکلم کسی عالم کا ہو سکتا ہے تمام کیسٹوں میں اہل حدیثوں کو جی بھر کر کے انہوں نے گالیاں دی ہیں ان کے اس عمل کے تعلق سے حدیث رسول کیا بولتی ہے حدیث ملاحظہ وعن عبد اللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سباب المسلم فسوق وقتاله کفر رواہ مسلم فی کتاب الایمان حضرت امام مسلم رحمت اللہ علیہ اس حدیث پاک کو کتاب الایمان میں لائے ہیں راوی حضرت عبداللہ بن مسعود ہیں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کسی مسلمان کو گالی دینا فسق ہے گالی دینے والا فاسق ہے اور کسی مسلمان سے قتال کرنے والا کافر ہے اس حدیث پاک کی روشنی میں مسلمانوں کو گالیاں دینے والا فاسق ٹھہرتا ہے اب ایک سوال یہاں پیدا ہوتا ہے کیا اہل حدیث مسلمان ہیں
کہ جو اہل حدیث کو گالی دے وہ فاسق ہے؟ تو آئیے ہم یہ ثابت کر دیں کہ اہل حدیث مسلمان ہے. حدیث پاک ملاحظہ ہو. وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا واكل ذبیحتنا فذلك المسلم الذي له ذمة الله وذمة رسوله فلا تغفر الله في ذمته. رواہ مسلم فی کتاب الایمان و رواہ البخاری فی کتاب الصلاۃ. حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی ہماری نماز پڑھے. کون سی نماز؟ جو نبی کی نماز تھی، جو صحابہ کرام کی نماز تھی، اسی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے ہماری نماز پڑھی. الحمدللہ اہل حدیث نبی کی نماز پڑھنے کا اہتمام کرتے ہیں، صحابہ کرام کے طریقے پر نماز پڑھنے کا اہتمام کرتے ہیں. واستقبل قبلتنا، اور جو ہمارے قبلے کا رخ کرے. ظاہر ہے کہ اہل حدیث کا اور کوئی قبلہ ہے ہی نہیں سوائے اس قبلے کے جس قبلے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قبلہ بنایا گیا اور جو صحابہ کرام کا قبلہ تھا. وَأَكَلَ ذَبِيحَتَنَا، اور جو ہمارا ذبیحہ کھائے. ظاہر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اور صحابہ کرام کا ذبیحہ کیا تھا؟ بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر کے حلال جانور کو ذبح کرنا، یہ تھا صحابہ کرام کا ذبیحہ. الحمدللہ ہم اسی طریقے کا ذبیحہ استعمال کرتے ہیں. اگر یہ تین چیزیں کسی آدمی میں ہوں، جو ہماری نماز پڑھے، ہمارے قبلے کی طرف رخ کرے اور ہمارا ذبیحہ کھائے، اس کے بارے میں فرمایا گیا فَذَلِكَ الْمُسْلِمُ الَّذِي لَهُ ذِمَّةُ اللَّهِ وَذِمَّةُ رَسُولِ، تو ایسا آدمی مسلمان ہے اور اس کے لیے اللہ اور اس کے رسول کا ذمہ ہے، تو تم اللہ اور اس کے رسول کے ذمے کے اندر کوئی گڑبڑی مت کرو. اس حدیث پاک سے یہ ثابت ہوا کہ اہل حدیث الحمدللہ مسلمان ہیں. ثابت یہ ہوا کہ اہل حدیث کو گالی دینے والا فاسق اور ان سے قتال کرنے والا کافر، کفر کا مرتکب ہے. یہ تو تھا گالی کا جواب، پہلی گالی کا، ارے کمینے کا جواب. انگریز کی اولاد ہیں ہم. اب آئیے حدیث پاک کی طرف، کیا ہم انگریز کی اولاد ہیں؟ پہلے میں ایک حدیث پاک پیش کر دوں جسے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کتاب العلم میں ملائے ہیں. پہلے اس حدیث کا ترجمہ دیکھ لیں. روایت اس طرح ہے وعن معاوية بن قرة عن ابیہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا فسد اہل الشام فلا خیر لکم ولا تزال طائفة من امتی منصورین لا يزرهم من خزلهم حتى تقوم الساعة قال محمد بن اسماعیل وقال علی بن المدینی هم اصحاب الحدیث رواہ الترمذی فی کتاب الفتن. یہ روایت امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کتاب الفتن میں لائے. حضرت معاویہ ابن قرہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں، ان کے باپ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب شام کے لوگ خراب ہو جائیں تو تمہارے اندر کوئی بھلائی نہیں، تمہارے لیے کوئی خیر نہیں. اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ مدد کیا جانے والا رہے گا، جس کی مدد کی جائے گی،
اور مخالفت کرنے والوں کی مخالفت امت کے اس فرقے کو، امت کی اس جماعت کو، امت کے اس گروہ کو کوئی ضرر نہیں پہنچا سکتا، قیامت تک ضرر نہیں پہنچا سکتا، اور یہ فرقہ قیامت تک رہے گا۔ اس حدیث پر تبصرہ کرتے ہوئے امام المحدثین حضرت محمد ابن اسماعیل البخاری اور ان کے استاد محترم مشہور ناقد حدیث، مشہور محدث علی ابن مدینی دونوں کہتے ہیں کہ اس طائفہ سے مراد، اس گروہ سے مراد اصحاب الحدیث ہیں، ہم اصحاب الحدیث، یہ اہل حدیث ہیں۔ اب بتاؤ، جب اہل حدیث حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے فرمان کے مطابق، ان کے استاذ علی ابن مدینی کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے ٹھہرتے ہیں، تو پھر انگریز کی اولاد کیسے ہوئے؟ غور کرنے کی بات ہے۔ ایک روایت اور لے لیں، حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا تبصرہ، اس کے اوپر وہ حدیث ملاحظہ ہو۔ وعن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیاتین علی امتی ما اتا علی بنی اسرائیل حضب النال بالنال حتی ان کان منہم من اتا امہ علانیتا لکان فی امتی من یصنع ذلک وان بنی اسرائیل تفرقت الى ثنتين وسبعين ملة وتفترق امتي الى ثلاث وسبعين ملة كلهم في النار الا ملة واحدة قالوا من هي يا رسول الله قال ما انا عليه واصحابي رواه الترمذي في كتاب الايمان باب افتراق هذه الامه وقال احمد بن حنبل رحمه الله ان لم يكونوا اهل الحديث فلا ادري من هم۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت کے اوپر وہی کچھ آنے والا ہے جو اس سے پہلے بنی اسرائیل کے اوپر آ چکا ہے، یہاں تک کہ اگر بنی اسرائیل کے کسی بدبخت نے اپنی ماں کے ساتھ زنا کیا ہوگا تو اس امت میں بھی وہ آدمی ہوگا جو ایسا کام کرے گا۔ اور آگے آپ نے فرمایا کہ بنی اسرائیل یہ 72 فرقوں میں بٹ گئے اور میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی، کلہم فی النار، سارے کے سارے فرقے جہنمی ہوں گے سوائے ایک فرقے کے کہ وہی ناجی ہوگا، وہی جنتی ہوگا۔ پوچھا گیا کہ اے اللہ کے رسول، اس فرقے کا نام کیا ہوگا؟ آپ نے نام نہیں بتایا، منہج بتایا کہ طریقہ کار سے پہچان لوگے وہ فرقہ کون سا ہوگا، جو ناجی ہوگا اور جو جہنم سے نجات پانے والا ہوگا۔ منہج بتایا گیا، ما انا علیہ واصحابی، جو میرے طریقے پر ہوگا اور میرے صحابہ کے طریقے پر ہوگا، یہ منہج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا ہے۔ حضرت امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ اس حدیث کی روشنی میں فرماتے ہیں، اگر اس حدیث سے مراد اہل الحدیث نہیں ہے، ما انا علیہ واصحابی سے مراد اگر اہل الحدیث نہیں ہے، ان لم یکونوا اہل الحدیث فلا ادری من ہم، تو میں نہیں جانتا کہ وہ کون ہیں۔ یہ حدیث بھی بتا رہی ہے کہ اس فرقے سے اور اس جماعت سے مراد بحمد اللہ اہل الحدیث ہی ہیں۔ ایک روایت حضرت صوبان کی، جسے امام ابن ماجہ رحمت اللہ علیہ باب و اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابن ماجہ ملا ہے، روایت اس طرح ہے، وعن صوبان، اس حدیث کو ملا لیں بات بالکل واضح ہو جاتی ہے، وعن صوبان رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تزال طائفة من امتی علی الحق منصورین لا یزرهم من خذلهم حتی یاتی امر اللہ عز و جل، رواہ ابن ماجہ فی باب اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس حدیث پر ذرا رک کر میں ذرا کچھ شرح و بسط کے ساتھ کچھ باتیں کہنا چاہتا ہوں۔ حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کا ایک گروہ برابر رہے گا، کس پر رہے گا؟ علی الحق، حق کے اوپر رہے گا، منصورین، اللہ کی طرف سے اس کی نصرت و تائید ہوگی، اور لا یزرهم من خذلهم، ان کو رسوا کرنے والے، ان کو بدنام کرنے والے، خذلان کے معنی رسوائی، بدنامی، ان کو بدنام کرنے والے، جھوٹے پروپیگنڈوں کے ذریعے انہیں رسوا کرنے والے، بدنام کرنے والے،
انہیں کوئی تکلیف نہیں پہنچا سکتے یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا امر آ جائے یعنی قیامت قائم ہو جائے. یہ روایت ابن ماجہ باب و اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہے. پہلی چیز قابل غور ہے, لا تزالو. جانتے ہیں لا تزالو کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جیسے کہا جائے عربی میں جب زالہ کے اوپر ما داخل کیا جاتا ہے تو اس سے ہمیشگی اور استمرار بلا انقطاع سمجھا جاتا ہے کہ کوئی چیز ہمیشہ ہو رہی ہے, بیچ میں کٹ اپ نہیں ہے. ایسے موقع پر عربی میں ما زالہ کا استعمال ہوتا ہے. مثلا میں یہ کہوں ما زالہ زید غنیاً, زید ہمیشہ مالدار رہا, یعنی وہ زندگی بھر مالدار ہی رہا, زندگی کے کسی مرحلے میں وہ مفلس نہیں ہوا, یعنی کانٹینیوڈ برابر رہا اور بلا انقطاع رہا, استمرار بلا انقطاع. زندگی کے کسی مرحلے میں وہ مفلس نہیں ہوا. ما زال زید غنیاً, زید ہمیشہ غنی رہا, استمرار ہے غنا کے اندر اور بلا انقطاع ہے, کہیں کٹ اپ نہیں ہے. وہی لفظ یہاں استعمال کیا گیا ہے, لا تزالو برابر رہے گی یعنی استمرار بلا انقطاع. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وہ جماعت تھی یا نہیں تھی؟ تھی, ورنہ لا تزالو کا مفاد ہی سمجھ میں نہیں آئے گا. صحابہ کرام کے زمانے میں وہ جماعت تھی یا نہیں تھی؟ ورنہ لا تزالو کا مفاد سمجھ میں نہیں آئے گا. تابعین کے زمانے میں وہ جماعت تھی؟ تھی, ورنہ لا تزالو کا مفاد سمجھ میں نہیں آئے گا. تبا تابعین کے زمانے میں تھی؟ تھی. زندگی کے اور دنیا کے ہر دور میں وہ جماعت رہی ہے. تو صحابہ کرام کے زمانے میں وہ جماعت تھی, رسول کے زمانے میں وہ جماعت تھی, تابعین کے زمانے میں وہ جماعت تھی, تبا تابعین کے زمانے میں تھی. زندگی کے ہر دور میں دنیا میں وہ جماعت ہمیشہ موجود رہی ہے, کبھی دنیا کسی لمحے اس جماعت سے خالی نہیں رہی ہے, ورنہ لا تزالو کا مفاد نہیں سمجھ میں آئے گا. اب بتائیے حنفیت اس سے مراد ہو سکتی ہے؟ شافعیت مراد ہو سکتی ہے؟ حنبلیت مراد ہو سکتی ہے؟ مالکیت مراد ہو سکتی ہے؟ حاشا وکلا, نہ حنفیت مراد ہو سکتی ہے, اس لیے کہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سن 80 ہجری کے اندر پیدا ہوئے ہیں اور انتقال آپ کا 150 ہجری میں ہو رہا ہے. اس کے بعد حنفی مسلک وجود میں آیا ہے, تو امام ابو حنیفہ کے بعد جب حنفی مسلک وجود میں آیا ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ بعد کی بات ہے, اس سے پہلے ایک جماعت تھی. اس لیے کہ لا تزالو کا مفاد یہی کہہ رہا ہے کہ اس سے پہلے وہ جماعت موجود تھی اور دنیا کبھی اس جماعت سے خالی نہیں رہی. اب دیکھیے حضرت امام ابو حنیفہ 80 میں پیدا ہوتے, 80 سے پہلے یہ جماعت موجود تھی. سوال ہے کون سی جماعت تھی؟ حنفیہ تو تھی نہیں, اس لیے کہ 80 کے بعد مسئلہ کا حنفی بنا ہے. اور حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ پیدا ہوتے ہیں 93 میں. 93 وہ ہجری ہے جب محمد ابن قاسم نے ہندوستان کے اوپر سندھ کے اوپر حملہ کیا ہے. ظاہر ہے کہ آپ کے بعد مالکیت بنی, مالکی مسلک بنا, اس سے پہلے مالکی مسلک تھا ہی نہیں, لہذا مالکیت مراد نہیں ہو سکتی. امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کی پیدائش 164 کے اندر ہو رہی ہے, 164 کے بعد مسلک حنبلیت وجود میں آیا ہے, اس سے پہلے وہ جماعت موجود تھی. اسی طریقے سے حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ کی پیدائش 150 میں ہو رہی ہے, یعنی جس سال حضرت امام ابو حنیفہ کا انتقال ہو رہا ہے اسی سال حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ پیدا ہو رہے ہیں.
اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کی پیدائش کے بعد شافعی مسلک وجود میں آیا, اور حدیث پاک کہہ رہی ہے کہ دنیا کبھی اس جماعت سے خالی نہیں ہوئی, اس لیے کہ لا تزالو کا مفاد ہے استمرار بلا انقطاع. یعنی ان سے پہلے وہ جماعت موجود تھی, خود یہ حدیث بتا رہی ہے کہ اس سے مراد حنفیت نہیں ہے, اس سے مراد مالکیت نہیں ہے, اس سے مراد حنبلیت نہیں ہے, اس سے مراد شافعیت نہیں ہے. پھر کون سے لوگ مراد ہیں, کون سی جماعت مراد ہے؟ وہی جماعت مراد ہے جسے حضرت امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ نے اصحاب الحدیث کہا ہے, حضرت علی ابن مدینی نے اصحاب الحدیث کہا ہے, حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اہل الحدیث کہا ہے. ایک پہچان تو یہ ہوئی کہ ہمیشہ رہے گی. دوسرا نقطہ یہ معلومات, طائفتن, ایک ہی جماعت رہے گی. یہ چار برحق کیسے ہو سکتے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک جماعت رہے گی, یہاں چار چار کو برحق بول رہے ہیں, یہاں کہیں گے ایک جماعت رہے گی, چار چار جماعتیں ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ چاروں جماعتیں مراد نہیں ہے, اس لیے کہ طائفہ کی قید ان چاروں کو الگ کر رہی ہے. وہ کوئی دوسرا ہی طائفہ ہے, وہ کوئی دوسرا ہی کرو ہے, وہ کوئی دوسری ہی جماعت ہے. یہ طائفہ کا مفاد ہوا. لا تزال کا مفاد سمجھ میں آیا, طائفتن کا مفاد سمجھ میں آیا. آگے بڑھیے, لا تزال طائفتن من امتی علی الحق, وہی جماعت وہی گروہ حق کے اوپر ہوگی, حق کے اوپر ہوگی. وہ بقیہ سارے لوگ ناحق پر ہوں گے, وہی جماعت صراط مستقیم پر ہوگی, اور منصورین کا لفظ قابل غور ہے, اللہ کی نصرت و تائید اس جماعت کے ساتھ ہوگی. ایک اہل حدیث اگر کسی گلی میں موجود ہو, چند سالوں کے اندر ایک جماعت بن جاتی ہے. یہ اللہ کی نصرت و تائید نہیں تو اور کیا ہے؟ ایک اہل حدیث کسی گلی میں موجود ہو, کسی محلے میں موجود ہو, اللہ کی نصرت و تائید دیکھیے کہ پوری جماعت بنا لیتا ہے. مخالفین خوف سے کانپتے رہتے, ان کے پروپیگنڈے, ان کی گالیاں اس بات کی دلیل ہیں کہ ان کے پاس ان سے لڑنے کے لیے دلائل نہیں ہے. کہیں میں نے پڑھا تھا ماڈرن دور میں گالیاں, آگے سائن آف انٹروگیشن ہے, سائن آف انٹروگیشن, ماڈرن دور میں گالیاں کس کو بولتے ہیں؟ جواب دیتا ہے تمام دلائل کے خاتمے کا اعلان. یہ ماڈرن دور میں گالیاں, یہ قاسمی صاحب کا جواب ہے. یعنی جو آدمی گالیوں پر اتر آئے, دلیل ہے اس بات کی کہ اس کے پاس دلائل ختم ہو چکے ہیں. ماڈرن دور میں گالیاں, جواب تمام دلائل کے خاتمے کا اعلان. تو ایک محلے میں اگر کوئی اہل حدیث ہو, اللہ تبارک و تعالی کی نصرت و تائید اس کے ساتھ ہوتی ہے, ایک رہتا ہے پوری جماعت بنا لیتا ہے. اگلا ٹکڑا دیکھیے, لا یضرہم من خالفہم, اس ٹکڑے سے دو باتیں معلوم ہوئی, بلکہ یہ کہہ لو کہ تین باتیں معلوم ہوئی. ایک تو یہ کہ ان سے مخالفت لوگ کرتے ہی رہیں گے, ان سے جھگڑا ہوتا ہی رہے گا, اور یہ برابر جھگڑتے رہیں گے, جہاں دیکھو لڑ رہے ہیں, جہاں دیکھو دلائل پیش کر رہے ہیں اور جھگڑا ہو رہا ہے. یہ حدیث پاک بتا رہی ہے کہ یہ برابر جھگڑتے رہیں گے اور مخالفت برابر ہوگی. چپ ہو جائے تو مخالفت کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ لفظ بتا رہا ہے من خالفہم کا کہ یہ چپ نہیں بیٹھیں گے, جھگڑا کرتے رہیں گے, مخالفت ہوتی رہے گی. پہلی بات یہ معلوم ہوئی کہ یہ چپ نہیں بیٹھنے والے, مخالفت ہوگی. کیوں؟ اس لیے کہ چپ چاپ نہیں بیٹھیں گے, بولتے رہیں گے, اور جب بولیں گے تو مخالفت ہوگی. اور حدیث پاک بتا رہی ہے مخالفت ہوگی, لیکن مخالفت کا کوئی اثر اس جماعت کے اوپر نہیں ہوگا. لا یضرہم, کون لوگ ان کو نقصان نہیں پہنچا سکتے؟ من یضرہ کا فاعل ہے, جو ان کی مخالفت کریں گے کسی بھی میدان میں ان کو تکلیف نہیں پہنچا سکتے, چاہے وہ دلائل کا میدان ہو تکلیف نہیں پہنچا سکتے. یہ بھی ایک نقطہ نکلا اس حدیث پاک سے. دلائل لے کر کے بیٹھیں گے تو ان کے پاس لچر پوچ اور باطل دلائل کے سوا اور کوئی بات نہیں ہوگی. ایک نقطہ اور یہاں بتا دوں, قرآن حکیم میں کہیں بھی دلیل کا مطالبہ نہیں ہے. ایک نقطہ ہے یہ, قرآن حکیم دلیل کا مطالبہ نہیں کرتا,
برہان کا مطالبہ کرتا ہے, سلطان کا مطالبہ کرتا ہے. اسی وجہ سے قرآن حکیم میں کہیں یہ نہیں کہا گیا فاتو بے دلیل, ایسا نہیں کہا گیا دلیل لاؤ, بلکہ کہا گیا فاتو برہانکم ان کنتم صادقین, برہان لاؤ. اور کہیں کہا گیا ہاؤلائی قومنا اتخذوا من دونی آلیہ لولا یاتون علیہم بسلطان بین. کیا بات ہے, قرآن حکیم دلیل کا مطالبہ نہیں کرتا, فاتو بے دلیل, دلیل لاؤ. دلیل تو سب کے پاس ہوتی ہے, قرآن کہتا ہے. ارے دلیل تو بریلوی کے پاس بھی ہے, دلیل تو دیوبندی کے پاس بھی ہے, دلیل تو قادیانی کے پاس بھی ہے, دلیل تو ہندوؤں کے پاس بھی ہے, دلیل تو عیسائیوں کے پاس بھی ہے, دلیل تو یہودیوں کے پاس ہے. قرآن حکیم کہتا ہے دلیل دو, ایسا نہیں بولتا, بلکہ یہ کہتا برہان لاؤ. برہان کسے بولتے معلوم ہے؟ قاسمی صاحب کو اس کی ہوا بھی نہیں لگی ہوگی, ان کے معلومات میں اضافے کے لیے بول رہا ہوں. برہان کہتے ہیں سورج کی وہ روشنی, سورج کی وہ شعائیں جو سورج کے قریب ہوں. عربی میں کہہ سکتے ہیں اشعۃ الشمس التی تقرب الشمس, فول برہان. وہ کرنیں جو سورج کے قریب ہوں ان کرنوں کو برہان کہا جاتا ہے. اب بتائیے وہاں دور روشنی ہے, بتائیے سب سے زیادہ روشن جگہ کون سی ہوگی, یہ جہاں میں بیٹھا ہوں یا جہاں وہ روشنی ہے؟ اس کا مطلب جہاں روشنی ہے وہاں کے اطراف و جوانب زیادہ روشن ہوں گے, اور جیسے جیسے فاصلہ بڑھتا جائے گا روشنی کم ہوتی جائے گی. اس کا مطلب قرآن حکیم کہتا ہے ایسی دلیل لاؤ کہ بات بالکل واضح ہو جائے, جیسے سورج کی وہ کرنیں جو سورج کے قریب رہتی ہیں ان کے دائرے میں اگر کوئی چیز آ جائے تو بالکل روشن ہو جاتی ہے. ایسی دلیل لاؤ فاتو برہانکم ان کنتم صادقین, یہ ہے برہان کا مطلب. آؤ سلطان کا مطلب سمجھاتا ہوں. قرآن حکیم شرک کے بارے میں کہتا ہے ہاؤلائی قومنا اتخذوا من دونی آلیہ, قرآن کا انداز بیان کتنا خوبصورت ہے, لائٹ لے لیتا ہے. ہاؤلائی قومنا اتخذوا من دونی آلیہ, یہ انہوں نے اللہ کے علاوہ معبود بنا لیے. ہاؤلائی قومنا اتخذوا, یہ ہماری قوم جس نے اللہ کے علاوہ معبود بنا لیے ہیں. اچھا لولا یاتون علیہم بسلطان بین, یہ اپنے اس موقف کے اوپر شرک کے اوپر سلطان بین کیوں نہیں لاتے؟ سلطان الگ ہے بین الگ ہے, دونوں کا مفہوم سمجھا دوں پھر آگے بڑھتا ہوں. سلطان کا لفظ بنا ہے سین لام توئے سے. ایسی دلیل دو کہ آدمی کے ذہن کے اوپر مسلط ہو جائے, آدمی کے دل کے اوپر مسلط ہو جائے, سامنے والا چپ ہو جائے, ذہن خاموش ہو جائے, دل خاموش ہو جائے, اس کو کہتے ہیں سلطان. سامنے والے کے پاس جواب نہ رہ جائے اس کو کہتے ہیں سلطان, یعنی دلیل مسلط ہو جائے ذہن کے اوپر, دل کے اوپر مسلط ہو جائے, دل کے اوپر اس دلیل کا قبضہ, دماغ کے اوپر اس دلیل کا قبضہ کہ سامنے والا وہ دلیل سننے کے بعد چپ ہو جائے. ایسی دلیل کو سلطان کہتے ہیں. اچھا بین لا کہہ کر قرآن کیا کہتا ہے؟ قرآن کہتا ہے کہ کچھ قاسمی ایسے ہوں گے جو دلیل کو لپیٹ کر کے پیش کریں گے. تھوڑی دیر کے لیے عقل حیران رہ جائے گی, کیا ہے یہ؟ اگر کمپلیکیشن ہو دلیل میں تب بھی تھوڑی دیر کے لیے عقل حیران رہ جاتی ہے, خاموش ہو جاتا ہے دل, خاموش ہو جاتا ہے دماغ. قرآن حکیم کہتا ہے ایسی دلیل نہیں چاہیے جس کے اندر کمپلیکیشن ہو, الجھاؤ ہو, بلکہ دلیل ایسی ہو, سلطان ہو اور بالکل واضح ہو. کمپلیکیشن نہیں ہونا چاہیے کہ اس کمپلیکیشن کی وجہ سے عقل حیران رہ جائے اور دل تھوڑی دیر کے لیے سکتے میں آ جائے. نہیں, دلیل بالکل واضح ہو, سلطان ہو اور بین ہو. ہاؤلائی قومنا اتخذوا من دونی آلیہ لولا یاتون علیہم بسلطان بین. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ قرآن حکیم دلیل کا مطالبہ نہیں کرتا, قرآن حکیم سلطان کا مطالبہ کرتا ہے, وہ بھی سلطان بین کا مطالبہ کرتا ہے. قرآن حکیم برہان کا مطالبہ کرتا ہے. یہ سلطان کا مطالبہ اور یہ برہان کا مطالبہ اس بات کی طرف مشیر ہے, اس بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ دلیلیں تو سب کے پاس ہوتی ہیں, دلیلیں ایسی لاؤ جو مضبوط ہوں, جس دلیل کو توڑا نہ جا سکے, جس دلیل کا جواب نہ دیا جا سکے وہ دلیل پیش کرو. اب بتاؤ یہ دلیل اہل حدیثوں کے علاوہ اور کہاں ہے؟ ایسے دلائل جن کا جواب نہ دیا جا سکے, ایسے دلائل صرف اہل حدیثوں کے پاس ہیں. تم کہتے ہو ہمارے پاس دلائل ہیں, ہم کہتے ہیں وہ سب ضعیف ہیں,
جب ضعیف ہے تو سلطان نہیں ہوئے، اگر ضعیف ہیں تو وہ برہان نہیں ہوئے، لہذا تمہاری دلیلیں کس کام کی؟ قرآن حکیم ایسی دلیل کو لات مارتا ہے، احادیث ایسے دلائل کو کہتی ہیں کہ ردی کی ٹوکری میں ڈال دو اٹھا کے، اس لیے کہ مطالبہ دلیل کا نہیں، مطالبہ سلطان بیین کا ہے اور مطالبہ برہان کا ہے. کتنی باتیں معلوم ہوئی حدیث پاک سے کہ اصحاب الحدیث کب سے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے ہیں. لا تزالوں کا مفاد بتا رہا ہے، اور جماعتیں چار نہیں ہوں گی، جماعت ایک ہوگی، طائفتن کا مفاد ہے، اور برابر لڑتے رہیں گے، کہیں چپ نہیں بیٹھے رہیں گے. یہ لا یزرہم من خالفہم کا مفاد ہے، اور دلائل کے میدان میں کسی بھی میدان میں سامنے والا ان کو چت نہیں کر سکتا، اور مخالفین کے جھوٹے پروپیگنڈے الزامات انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے. اچھا یہ جماعت کب تک رہے گی؟ آخری ٹکڑا، حتی یاتی امر اللہ عز و جل، یہاں تک کہ قیامت آ جائے، یعنی زمانے رسالت سے لے کر تا قیام قیامت یہ جماعت موجود رہے گی. اب آپ دل کے دروازے کھول کر کے، دماغ کی کھڑکیاں کھول کر کے ذرا فیصلہ کر لیں کہ کیا اس حدیث پاک سے مراد، اس حدیث پاک میں جس طائفہ کی بات کہی گئی ہے، جس گروہ کی بات کہی گئی ہے، جس جماعت کی بات کہی گئی، کیا وہ جماعت حنفی جماعت ہے؟ اس لیے کہ وہ تو 80 سال کے بعد وجود میں آئی ہے، 4th century سے پہلے تو یہ سب کچھ تھا ہی نہیں. ایک نکتہ پیش کیا جاتا ہے، ان کے پاس نکتوں کے سوا ہے کیا؟ وہ بھی لچر نکتے، باطل نکتے. کہتے ہیں کہ اہل الحدیث سے مراد محدثین ہیں، آج کے اہل حدیث تھوڑی ہیں. ایک اعتراض تو یہ ہے، دوسرا اعتراض یہ ہے کہ انہوں نے اہل الحدیث نام کیوں رکھا؟ تو اہل الحدیث نام کیوں رکھا اس کا جواب دے رہا ہوں. عیسائی، عیسیٰ کے زمانے میں مسلمان تھے کہ نہیں؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعوت پر لبیک کہنے والے لوگ مسلمان تھے کہ نہیں؟ حضرت موسیٰ کے دور میں حضرت موسیٰ پر ایمان لانے والے مسلمان تھے کیا نہیں؟ حضرت آدم کے دور میں حضرت آدم کی اتباع کرنے والے لوگ مسلمان تھے کیا نہیں؟ ہر دور میں اپنے نبیوں کی اتباع کرنے والے مسلمان تھے یا نہیں؟ تھے، اس لیے کہ اسلام تو حضرت آدم سے ہے. اب ہمارا امتیاز کیسے ہو؟ عیسائی اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، یہودی اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، مسلم کہتے ہیں، اس لیے کہ اسلام تو حضرت آدم کے دور سے ہی ہے. غور کیجئے، تمام مذاہب کے مسلمانوں سے امتیاز کے لیے ذات محمد معیار ہے. جیسے کہہ دیا محمدی تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب وہ عیسائی نہیں ہے، اب وہ یہودی نہیں ہے، وہ اور کسی مذہب کا ماننے والا نہیں ہے. تو دیگر مذاہب کے مسلمانوں سے امتیاز کے لیے ذات محمد معیار ہے. محمدی کہہ دیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ماننے والا. اچھا، اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والوں میں بدعتی لوگ بھی ہیں، بدعتیوں سے امتیاز کے لیے سنت محمد معیار ہے. لہذا اہل حدیث اپنے آپ کو محمدی کہتا ہے دوسرے مذاہب کے مسلمانوں سے ممتاز ہونے کے لیے، دوسرے مذاہب کے مسلمانوں سے ممتاز ہونے کے لیے ذات محمد معیار ہے، اس لیے اہل حدیث اپنے آپ کو محمدی کہتا ہے. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والوں میں بدعتی بھی ہیں، لہذا بدعتیوں سے امتیاز کے لیے سنت محمد معیار ہے، لہذا اہل حدیث اپنے آپ کو اہل سنت کہتا ہے. اور سنت رسول کا پتہ احادیث محمد سے چلتا ہے، لہذا احادیث محمد
یہ معیار ہے سنت کو جاننے کی، لہذا اہل حدیث اپنے آپ کو اہل الحدیث کہتے ہیں. یہ بات سمجھ میں نہیں آئے تو پھر سے دوہرا دوں، دیگر مذاہب کے مسلمانوں سے امتیاز کے لیے ذات محمد معیار ہے، اسی وجہ سے اہل حدیث اپنے آپ کو محمدی کہتا ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والوں میں بدعتی لوگ بھی ہیں، لہذا بدعتیوں سے امتیاز کے لیے سنت محمد معیار ہے، تو ہم اپنے آپ کو اہل سنت کہتے ہیں، اور سنت کو جاننے کا ذریعہ احادیث رسول ہے، احادیث محمد ہے، لہذا احادیث محمد کی طرف نسبت کر کے ہم اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہیں. اگر قاسمی صاحب کو منطق آتی ہو تو میں یہ کہوں گا کہ جامع اور معنی کسی چیز کی تعریف ہوتی ہے جب کسی جن سے قریب کی فصلیں قریب لائی جائے، یہ منطق ہے، جن سے قریب جیسے حیوان اور فصلیں قریب اس کی ناطق، لہذا انسان کی تعریف ہوئی حیوان ناطق، اس لیے کہ حیوان جن سے قریب ہے اور ناطق اس کا فصل قریب ہے، لہذا انسان کی جامع اور معنی تعریف حیوان ناطق ہے. لہذا ہم اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہیں، محمدی کہتے ہیں اس وجہ سے، اہل سنت کہتے ہیں اس وجہ سے، اہل الحدیث کہتے ہیں اس وجہ سے. یہ اس سوال کا جواب ہے کہ تم اپنے آپ کو اہل حدیث کیوں کہتے ہو. اہل حدیث صرف محدثین کو کہتے ہیں، غلط بات ہے. دو لفظ آتے ہیں، محدث اور اہل الحدیث. محدث سے مراد عالم بالحدیث، حدیث کو جاننے والا، حدیث کی تحقیق کرنے والا، حدیث کو پرکھنے والا، اس کو محدث کہتے ہیں. عالم بالحدیث کو محدث کہتے ہیں، اور اہل الحدیث عام ہے، عامل بالحدیث کو بھی کہتے ہیں اور عالم بالحدیث کو بھی کہتے ہیں. جیسے قرآن حکیم کہتا ہے قل یا اہل الکتاب، آؤ اے اہل کتاب، تو اہل کتاب سے مراد صرف علماء ہی ہیں کیا؟ تمام یہود و نصارہ ہیں؟ قرآن حکیم خود کہتا ہے کہ اہل اگر لگا دیا جائے تو بات عام ہو جاتی ہے. اہل کتاب سے مراد یہود و نصارہ کے عالم بھی ہیں اور عوام بھی ہیں، لہذا اہل الحدیث سے مراد عالم بالحدیث بھی ہیں اور عامل بالحدیث بھی. تو یہ اس سوال کا جواب ہو گیا کہ ہم انگریزوں کی اولاد نہیں ہیں، اس لیے کہ ہم تو زمانے رسول ہی سے ہیں، لہذا انگریزوں کا بچہ کہنا یا انگریزوں کی اولاد کہنا یہ اہل حدیثوں کے اوپر بہت بڑا ظلم ہے، اہل حدیثوں کے اوپر بہت بڑی زیادتی ہے، اور ایک طریقے کا یہ قذف ہے، قذف. ثبوت نہ دے سکے تو کتنے کوڑے لگائے جائیں مولانا؟ 80 کوڑے لگائے جائیں. اس لیے کہ الزام ثابت نہ ہو سکے تو 80 کوڑے لگائے جائیں، یہ حد قذف ہے، 80 کوڑے لگائے جائیں. میں نے اس کیسٹ میں یہ بھی سنا اکبر کی بڑی تعریف ہو رہی ہے، مغل اعظم فلم دیکھی ہوگی حضرت نے، اکبر کی بڑی تعریف ہو رہی ہے. اکبر کے بارے میں قرآن حکیم کیا کہتا ہے؟ آیت کریم ملاحظہ ہو، ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ ویریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسلہ ویقولون نؤمن ببعض ونکفر ببعض ویریدون ان یتخذوا بین ذلک سبیلا اولئک هم الکافرون حقا واعتدنا للکافرین عذابا مہینا. بے شک وہ لوگ جو انکار کرتے ہیں اللہ کی آیات کا، ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ، اللہ کا انکار کرتے ہیں، اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں، رسول کا انکار کرتے ہیں، رسول کی احادیث کا انکار کرتے ہیں، اور کیا کرتے ہیں؟ وَيُرِيدُونَ أَن يُفَرِّقُوا بَيْنَ اللَّهِ وَرُسُلِهِ، اور وہ چاہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کے درمیان تفریق کریں. اور تیسرا کام کیا ہے؟ وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ، اور کہتے ہیں کہ ہم ایمان لاتے ہیں بعض اسلامی باتوں پر اور بعض اسلامی باتوں کا انکار کرتے ہیں، بعض کو مانتے ہیں اور بعض کا انکار کرتے ہیں. اب
بہت سارے مذاہب کو ملا کر ایک چوچو کا مربع بنا لیا گیا جس کو قرآن حکیم کہتا ہے وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا، تمام مذاہب کے اصولوں کو ملا کر کے ایک بیچ بیچ کی راہ نکال لینا، یہی کام اس نے کیا تھا۔ تمام مذاہب کے اصول اور قوانین کو، اس کا عقیدہ یہ تھا کہ صداقت اور ٹروتھ یہ تمام مذاہب میں مشترک ہے، لہذا کچھ قوانین اس نے ہندوازم سے لیے، کچھ قوانین اس نے عیسائیت سے لیے، کچھ قوانین یہودیت سے لیے اور کچھ قوانین اسلامی لیے، اور ایک دین تیار کیا جس کا نام دین الہی ہے۔ کیا اسی کے بارے میں قرآن حکیم کا یہ ارشاد بالکل فٹ نہیں بیٹھتا ہے کہ وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ، بعض کو مانتے ہیں بعض کا انکار کرتے ہیں، اور ایک تیسری راہ نکال لینا، وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا، اس کے درمیان ایک راہ نکال لے، یعنی دین الہی بنایا اس نے۔ قرآن حکیم اب کہتا ہے اکبر کے بارے میں اولئک هم الکافرون حقا، ایسے لوگ پکے کافر ہیں، اور ایسے لوگوں کے لیے ہم نے عذاب مہین تیار کر رکھا۔ ایک بڑی عجیب بات کیسٹ سے سننے کے بعد میری سمجھ میں آئی، اس نے مہیش بھٹ کی بھی بڑی تعریف کی ہے، کیسٹ سنیے نا، مہیش بھٹ کی بڑی بڑی تعریف کی ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ جنگ آزادی کے اوپر کوئی فلم بنا رہا ہے، یہ انتہائی گھٹیا درجے کا فلم ساز ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جنگ آزادی کے اوپر مہیش بھٹ صاحب ایک فلم بنانے والے ہیں، فلم بن رہی ہے جو جلد ہی منظر عام پر آ رہی ہے۔ میری معلومات میں اضافہ ہوا، قرآن حکیم اس مہیش بھٹ کے بارے میں کیا بولتا ہے وہ دیکھو، سورہ لقمان کی آیت پر آ جاؤ، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا أُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُّهِينٌ۔ عجیب بات ہے کہ اکبر کی تعریف کی، اس کے لیے بھی اللہ نے وہی لفظ استعمال فرمایا، أُولَٰئِكَ أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا مُّهِينًا، اور مہیش بھٹ کے بارے میں بھی وہی لفظ استعمال فرمایا قرآن حکیم، أُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُّهِينٌ، اس کے لیے بھی رسوا کن عذاب، اس کے لیے بھی رسوا کن عذاب۔ اللہ فرماتا ہے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ، اور لوگوں میں سے بعض وہ ہیں جو لہو الحدیث خریدتے ہیں، لہو کا مطلب دیکھ لو، حدیث کا مطلب دیکھ لو، ایسی بات جو کھیل ہو، یہ جو ڈائیلاگ بولے جاتے ہیں اس میں حقیقت کا شائبہ ہوتا ہے، جو ڈائیلاگ پوری فلم میں بولے جاتے ہیں حقیقت سے ان کا کوئی تعلق ہوتا ہے؟ ساری باتیں جھوٹی ہوتی ہیں، لہذا فلم کے اوپر لہو الحدیث کا لفظ بالکل فٹ بیٹھتا ہے۔ تو جو لوگ لہو الحدیث خریدتے ہیں، اور اس لہو الحدیث نے تو آج ہماری اسلامی زندگی کو بھی متاثر کر کے رکھ دیا ہے، جس کی طرف قرآن حکیم نے اشارہ کیا، لیضل عن سبیل اللہ بغیر علم، بغیر علم کے یہ لوگ اللہ کے راستے سے بھٹکا رہے ہیں، گمراہ کر رہے ہیں، ویتخذہا ہزوا، اور اللہ کی راہ کو، ہا کا مرجع سبیل ہے، ویتخذہا، اللہ کی راہ کو، اسلام کو انہوں نے مذاق بنا لیا ہے۔ آج دیکھو اسلام کا کتنا مذاق اڑایا جاتا ہے، سب سے زیادہ مذاق تو میڈیا اڑاتا ہے۔ قرآن حکیم کہتا ہے لہو الحدیث خریدنے والوں کے لیے کیا ہے، کیا سزا ہے؟ وہی سزا جو اکبر جیسے لوگوں کے لیے ہے، اولئک اعتدنا لہم عذاب مہینا، یہاں ان فلم سازوں کے بارے میں بھی کہا گیا اولئک لہم عذاب مہین، ان کے لیے بھی رسوا کن عذاب، ان کے لیے بھی رسوا کن عذاب۔ اور جس مغل بادشاہ اکبر اعظم کی قاسمی صاحب تعریف فرما رہے ہیں اور اس کی تعریف میں رتب اللسان ہے، یہ کہتے ہیں کہ وہ بھی مسلکاً حنفی تھا، اللہ اکبر، مسلکاً حنفی تھا، اس وجہ سے اس حنفیت کے اشتراک کی وجہ سے مولانا کو بڑی ہمدردی ہے اس سے، بڑی ہمدردی ہے، بڑی محبت ہے اس سے، جبکہ مغل دور کے اندر خود مولانا اشرف علی صاحب تھانوی نے حکایات اولیاء کے اندر لکھا ہے کہ مغل بادشاہوں کے دور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر خطبوں میں درود شریف نہیں پڑھا جاتا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا منع کر دیا گیا تھا، اور سلام بھی بند کر دیا گیا تھا۔ جب ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے ملاقات کرتا تو اسلام کی تعلیم کیا ہے اس سلسلے میں، اس سلسلے میں وہ حدیث پیش کر دوں، روایت اس طرح ہے، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تدخلون الجنۃ حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم افشوا السلام بینکم، رواہ مسلم فی کتاب الایمان۔ حضرت امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الایمان ملا ہے۔
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم جنت میں نہیں داخل ہو سکتے جب تک کہ ایمان والے نہ ہو جاؤ، اور تم ایمان والے نہیں ہو سکتے جب تک کہ آپس میں محبت نہ کرو. یہاں دیکھو اہل حدیث، اہل حدیث کی ٹانگ کھینچ رہا ہے. کتنے بے ضمیر لوگ ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ہدایت دے، کتنے بے ضمیر لوگ ہیں یہ، کتنے بے ضمیر لوگ ہیں، اہل حدیث کی ٹانگ کھینچ رہا ہے. تو تم جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک کہ تم ایمان والے نہ ہو جاؤ، اور تم ایمان والے نہیں ہو سکتے. ہاں یہ مت سنو، اس کی مت سنو، ہاں یہ ہے تمہارے اندر ایمان کہاں ہے. یہاں تو کہا جا رہا ہے کہ تم جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک کہ تم ایمان نہ لے آؤ، اور یہ کہا جا رہا ہے جب ایمان والے نہیں ہو سکتے جب تک کہ تم آپس میں محبت نہ کرو. غلطی کس کے اندر نہیں ہوتی؟ تم معصوم ہو، نبی ہو، تم نبی ہو. تم انسان تو خطاؤں کا پتلا ہے. تو کوئی غلطی ہو تو غلطی کی نشاندہی کی جائے، اور اس کے منہ پر نشاندہی کی جائے. اس سلسلے میں جی چاہتا ہے کہ میں ایک اور روایت پیش کر دوں. روایت اس طرح ہے، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المسلم اخو المسلم والمسلم مرآ والمؤمن مرآ المؤمن اخو المؤمن وال مؤمن مرآۃ المؤمن یکف علیہ ضیعتہ ویحوطہ من ورائہ. رواہ ابو داؤد فی کتاب الادب. حضرت امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو کتاب الادب میں لائے، کتاب الادب میں حدیث دیکھ لی جائے، ایسے ہی موجود ہوگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن مومن کا بھائی ہے. کیا بھائی کے اندر کوئی خرابی ہوتی ہے تو کیا بھائی کی ٹانگیں کھینچی جاتی ہیں؟ بتا، ٹانگیں کھینچی جاتی ہیں اس کی، کہ اس کی اصلاح کی جاتی ہے. والمرأۃ مرآۃ والمؤمن مرآۃ المؤمن، مومن مومن کا آئینہ ہے. ایک نکتہ بتاتا ہوں، مومن مومن کا آئینہ ہے. کیا مطلب؟ آئینہ جب تک سامنے رہتا ہے چہرے کی خوبیاں اور خرابیاں بتاتا ہے. اگر آدمی چہرے کے کو آئینے سے ہٹا لے آئینہ ساکت ہو جاتا ہے، کچھ نہیں بولتا. جب تک آدمی آئینے کے سامنے ہے تب تک آئینہ چہرے کی خوبیاں اور خرابیاں بتاتا ہے، آدمی آئینے کے سامنے سے ہٹ جائے آئینہ بلینک ہو جاتا ہے، کچھ بولتا ہے؟ اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ ایسے بن جاؤ جب مومن تیرے سامنے آئے تو خوبیاں اور خرابیاں بتا دے، مومن تیرے سامنے سے ہٹ جائے تو آئینے کی طرف بلینک ہو جا. حدیث پڑھو، خالی اہل حدیث کا ٹائٹل لگانے سے اہل حدیث نہیں ہو جاتا کہیں جی. اور یکف علیہ ضیعتہ، اس کے جائیداد کی نگرانی کرو. ویحوطہ من ورائہ، اس کے پسے پشت جب وہ نہ رہے تو اس کا احاطہ کرو. احاطہ کا مطلب اس کی عزت کی حفاظت کرو، اس کی آبرو کی حفاظت کرو، اس کے مال کی حفاظت کرو. یہ ایک مومن کا فریضہ ایک مومن کے تئیں ہوتا ہے. عالم کو شریعت سکھانے چلے ہیں یہ لوگ، اللہ انہیں ہدایت دے، یہ عالم کو شریعت سکھائیں گے جنہیں پوری زندگی قرآن اور احادیث کے تتبع میں لگا دی ہے. بتائیے اب ان کے لیے کیا ہدایت ہی کی دعا کی جا سکتی ہے اور کیا کیا جا سکتا ہے؟ تم لوگ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک کہ ایمان والے نہ ہو جاؤ، اور تم ایمان والے نہیں ہو سکتے جب تک کہ تم آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہ کرو. اور آؤ میں ایسی چیز نہ بتا دوں جس کی وجہ سے تم ایک دوسرے سے محبت کرنے لگو. افشو السلام بینکم، اپنے درمیان تم سلام کرائج کرو. ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے ملے تو طریقہ یہ بتایا گیا ہے ملنے کا کہ ایک السلام علیکم کہے، دوسرا وعلیکم السلام بولے، ورحمت اللہ وبرکاتہ اس کا اضافہ بھی کر دے. لیکن مغل سلطنت میں ایک تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود شریف پڑھنا خطبوں کے اندر ممنوع قرار دے دیا گیا تھا، اور دوسرے ایک مسلمان جب دوسرے مسلمان سے ملتا تو السلام علیکم نہیں بولتا تھا، کہتا تھا رفیع الدین تسلیمات عرض کرتا ہے، رفیع الدین آداب عرض کرتا ہے. یعنی سلام کا رواج ہی نہیں رہ گیا تھا. قرآن پڑھنا اور پڑھانا بالکل انقا تھا، فقہ کا دور دورہ تھا. اور آپ کو یہ سن کر حیرت ہوگی کہ 1810 کے اندر، 1810 عیسوی میں سب سے پہلے شاہ رفیع الدین رحمت اللہ علیہ اور شاہ عبد القادر رحمت اللہ علیہ نے قرآن حکیم کا ہندی میں ترجمہ کیا 1810 کے اندر. جانتے ہیں
قرآن حکیم کے اس ترجمے کو چھپوانے والا ایک اہل حدیث ہی تھا. اللہ اکبر. قرآن حکیم کے اس مترجم نسخے کو چھپوانے والا اور اس کا محرک اہل حدیث ہی تھا. حضرت ولایت علی رحمت اللہ علیہ نے اپنے ایک مرید اپنے ایک شاگرد بدیع الزما بردوانی کے حوالے یہ نسخہ کیا اور کہا کہ اس کو چھپوا دو. قرآن حکیم کا ہندی مترجم نسخہ سب سے پہلے ہندوستان میں جب چھپوایا گیا تو چھپوانے کا محرک اہل حدیث اور چھپوانے والا بھی اہل حدیث تھا. اور ایک بات اور سن لیجئے اور اسے ذہن میں بٹھا لیجئے کہ قرآن حکیم پڑھنے پڑھانے کا رواج نہیں تھا, اسی طریقے سے احادیث بھی پڑھنے پڑھانے کا رواج نہیں تھا. لوگ فقہ پڑھتے اور پڑھاتے تھے اور اسی کے مطابق عمل کرتے تھے. آپ قاسم العلوم دیوبند جو ایک میگزین نکلتا تھا اس میگزین کو ایک جگہ جمع کر دیا گیا. اس کی جلد اول میں 11th شمارے کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے. کیا لکھی ہوئی ہے؟ کہ ہم لوگ حدیث کو فقہا کے اقوال کی تائید کے لیے استعمال کرتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ حدیث کو اس لیے نہیں پڑھایا جاتا تھا کہ اس پر عمل کیا جائے, بلکہ حدیث کو اس لیے پڑھایا جاتا تھا تاکہ اس سے فقہی اقوال کی نصرت کی جائے, فقہی اقوال کی تائید کی جائے. یہ تھا اس ہندوستان کے اندر حدیث کا حال. اگر خدا کی قسم اہل حدیث یہاں نہ ہوتے تو علوم قرآن و سنت ختم ہو چکے ہوتے. انہوں نے ہی قرآن کو زندہ کیا, احادیث کو انہوں نے زندہ کیا. اگر یہ نہ ہوتے تو میں بالکل بجا کہہ رہا ہوں کہ علوم قرآن و سنت ختم ہو چکے ہوتے. انہوں نے ہی بتایا کہ مقام نبوت کیا ہوتا ہے, انہوں نے بتایا کہ مقام رسالت کیا ہوتا ہے, انہوں نے بتایا کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام کیا ہے. انہوں نے ہی بتایا کہ اگر پیر جیلانی بڑے ہیں بڑے رہیں, جنید و بغدادی بڑے ہوں گے, خواجہ گیسو دراز بڑے ہوں گے, جنید اور بایزید بستامی بڑے ہوں گے, خواجہ اجمیری بڑے ہوں گے, امام ابو حنیفہ بڑے ہوں گے, امام شافعی بڑے ہوں گے, امام احمد ابن حنبل بڑے ہوں گے, امام مالک بڑے ہوں گے, لیکن جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نالین مبارک کی خاک کے مقابلے میں بھی ان کو نہیں کھڑا کیا جا سکتا. درود شریف پڑھیے, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید, اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اہل حدیثوں نے بتایا کہ مقام رسالت کیا ہوتا ہے, اہل حدیثوں نے بتایا کہ مقام نبوت کیا ہوتا ہے, اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام کیا ہے. ورنہ لوگ مقام نبوت سے آشنا ہوتے نہ آشنا ہوتے, مقام رسالت سے نہ آشنا ہوتے نہ واقف ہوتے. یہ اہل حدیثوں کا بہت بڑا احسان ہے ہندوستانیوں کے اوپر. عجیب بات ہے, قاسمی صاحب فرماتے ہیں فقہ پہلے آئی بخاری بعد میں آئے. نہ للہ, یہ کیسی طفلانہ حرکت ہے, جیسے اس کا مطلب ہے کوئی مطالعہ ہی نہیں حضرت کا. اب میں یہ بتاتا ہوں کہ ہندوستان کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد, آپ کی موت کے بعد, شمع نبوت کی کرنیں لے کر کے کون لوگ آئے. میں یہ بتاتا چلوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کے 4 سال بعد ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور مبارک میں عثمان ابن ابی العاص ثقفی رحمت اللہ علیہ, جنہوں نے 17 سال کی عمر میں اسلام قبول کیا اور 15 ہجری کے اندر ہندوستان تشریف لائے اور
سورت کی بندرگاہ سے ہوتے ہوئے وہ بھروچ کے علاقے میں آئے اور گجرات کے اکثر شہروں کے اوپر انہوں نے حملہ کیا. صحابہ کرام کیا لے کر آئے تھے؟ حضرت عثمان ابن ابی العاص ثقفی رحمت اللہ علیہ کہ ان کے ساتھ 17 صحابہ کرام ہیں. یہ 17 صحابہ کرام کیا لے کر آئے؟ جواب دیجئے. حنفیت لے کر آئے. ارے حنفیت تو 80 کے بعد کی بات ہے. یہ لوگ 15 ہجری میں کیا لے کر آئے؟ حضرت عثمان ابن ابی العاص ثقفی. یہ 17 صحابہ کرام جو ہندوستان میں آئے یہ کیا لے کر کے آئے؟ حنفیت لے کر آئے؟ نہیں. مالکیت لے کر آئے؟ نہیں. حنبلیت لے کر کے آئے؟ نہیں. شافعیت لے کر کے آئے؟ نہیں. پھر کیا لے کر کے آئے؟ نبوت کی شمع لے کر کے آئے، قرآن اور حدیث لے کر کے آئے. اور اس کے بعد حضرت علی کے دور مبارک میں پھر 3 صحابی آتے ہیں. سوال یہ ہے کہ یہ پھر 3 صحابی کیا لے کر کے آئے؟ قرآن و حدیث لے کر کے آئے. پھر حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں 4 صحابی، 3 حضرت علی کے دور میں آئے، 4 حضرت معاویہ کے دور میں آئے. میں پوچھتا ہوں حضرت معاویہ کے دور میں 4 صحابہ کرام جو آئے وہ کیا لے کر کے آئے؟ قرآن و سنت ہی لے کر کے آئے. اس لیے کہ اس وقت تو حنفیت تھی نہیں، مالکیت تھی نہیں، حنبلیت تھی نہیں، شافعیت تھی نہیں. اس کے بعد حضرت یزید رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں ایک صحابی آئے، حضرت منذر ابن جارود عبدی. حضرت منذر ابن جارود عبدی حضرت یزید رحمت اللہ علیہ کے دور میں آئے. ظاہر ہے کہ یہ صحابی جب لشکر لے کر کے یہاں آئے تو کیا لے کر کے آئے؟ قرآن و سنت لے کر کے آئے. اور اس کے بعد اب سلسلہ شروع ہوتا ہے تابعین کا. تابعین سب سے پہلے 47 آئے، 47 یا تقریباً 42، اس طریقے کی تعداد میں یہ لوگ آئے. ان میں حضرت محمد ابن قاسم رحمت اللہ علیہ بھی ہے، یہ تابعی ہے. بتائیے محمد ابن قاسم رحمت اللہ علیہ سن 93 میں اب ولید ابن عبد الملک کے زمانے میں آئے. اس وقت حضرت امام ابو حنیفہ کی عمر کتنی تھی؟ 80 میں پیدا ہوئے، اس وقت ان کی عمر 12-13 سال کی رہی ہوگی، 12-13 سال کے تھے. اس وقت تو حنفیت وجود میں نہیں آئی تھی. تابعی جب آئے تب بھی حنفیت کا وجود نہیں تھا، مالکیت کا وجود نہیں تھا، شافعیت کا وجود نہیں تھا، حنبلیت کا وجود نہیں تھا. پھر کیا لے کر کے آئے؟ یہ لوگ بھی صرف اور صرف قرآن و سنت لے کر کے آئے. اللہ اکبر. یہ کہنے والا کس قدر غلط فہمیاں پھیلانے کا ارادہ رکھتا ہے اور کتنی بڑی غلط فہمی پیدا کر رہا ہے کہ فقہ پہلے آئی، حدیث بعد میں آئی. یہاں عالم یہ ہے کہ حدیثیں پہلے آئی، فقہ تو بعد کی پیداوار ہے. فقہ تو بعد کی پیداوار ہے. کہا جاتا ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے اوپر اللہ تبارک و تعالی بے شمار رحمتیں نازل فرمائے. ہم بھی یہی دعا کرتے ہیں، ہم بھی یہی دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کے اوپر بے شمار رحمتیں فرمائے. ایک بات یاد رکھیے کہ نبی کے علاوہ کوئی معصوم نہیں. نبی کے علاوہ کوئی معصوم ہے؟ نبی اگر غلطی کرنے لگے تو آسمان سے اس کی رہنمائی ہو جاتی تھی، فرشتہ آتا تھا اور بتاتا تھا کہ آپ سے یہاں غلطی ہو رہی ہے، غلطی صحیح کیجیے آپ. اور یہ تمام صحابہ کرام کا عقیدہ ہے کہ نبی کی بات کو منوان تسلیم کر لینا ہی ایمان کا تقاضا ہے. غیر نبی کی بات کو لیا بھی جا سکتا ہے اور چھوڑا بھی جا سکتا ہے. دلیل ملاحظہ ہو، فتح المجید کے اندر حضرت ابن عباس کا قول نقل کیا گیا ہے. قول اس طریقے کا ہے، وان ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال یوشک ان تنزل علیکم حجارۃ من السماء یقول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وتقولون قال ابو بکر و عمر. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ قریب ہے کہ تمہارے اوپر آسمان سے پتھر برسیں، تمہارے اوپر آسمان سے پتھر برسیں. کیوں؟ میں کہتا ہوں کہ رسول اللہ نے فرمایا. اقول، میں بولتا ہوں کہ رسول اللہ نے فرمایا. وتقولون، اور تم بولتے ہو قال ابو بکر و عمر. ابو بکر ایسا کہتے ہیں اور عمر ایسا کہتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے غلطی ہو سکتی ہے اور ہوئی. دادی کی وراثت کے معاملے میں حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر نے کہا. اس کا مطلب کیا ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے مقابلے میں حضرت ابو بکر اور حضرت
عمر تک کی بات کو نہیں مانا جا سکتا. اسی طرح حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا وقال الامام الشافعی اجمع العلماء على ان من استبانت له سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لم يكن له ان يدعى لقول عاد. فتح المجید کے اندر یہ عبارت بھی موجود ہے. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ تمام علماء امت کا اس بات پر اجماع ہے, تمام علماء امت نے اس بات پر اتفاق کر لیا ہے کہ اگر کسی کے سامنے سنت رسول واضح ہو جائے, صحیح سند کے ساتھ کوئی سنت آ جائے, تو کسی کے قول کے مقابلے میں اس کو چھوڑا نہیں جا سکتا, جائز نہیں چھوڑنا. یہاں کتنے لوگ ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کو بڑی بے دردی سے امام کے قول کے مقابلے میں چھوڑ دیتے ہیں؟ امام مالک کا قول دیکھیں, وقال الامام مالک رحمہ اللہ, حضرت امام مالک رحمۃ اللہ نے فرمایا ما منا الا وهو راد ومردود علیہ الا صاحب هذا القبر. ابھی فتح المجید کے اندر ہے. حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہم میں سے ہر ایک کی بات کو, نبی کے علاوہ ہم میں سے ہر ایک کی بات کو لیا بھی جا سکتا ہے اور رد بھی کیا جا سکتا ہے سوائے اس قبر والے کے. حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے پاس کھڑے ہوئے یہ جملہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ ہم میں سے ہر ایک کی بات کو لیا بھی جا سکتا ہے اور چھوڑا بھی جا سکتا ہے سوائے اس قبر والے کے. اس قبر والے کی بات کو سوائے ماننے اور سننے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. ہم امام ابو حنیفہ کی بات کو لے بھی سکتے ہیں, چھوڑ بھی سکتے ہیں, امام شافعی کی بات کو لے سکتے ہیں اور چھوڑ بھی سکتے ہیں. اور میں یہ کہوں کہ قیامت کے دن اگر آپ نے دربار الہی میں اس طرح حاضری دی کہ کسی امام کی تقلید نہیں کی, کسی امام کی بات کو نہیں مانا, تو وہاں آپ سے باس پرس نہیں ہوگی. آپ سے یہ نہیں پوچھا جائے گا تم نے امام ابو حنیفہ کی بات کیوں نہیں مانی, آپ سے یہ نہیں پوچھا جائے گا امام شافعی کی بات کیوں نہیں مانی, آپ سے یہ نہیں پوچھا جائے گا امام مالک کی بات کیوں نہیں مانی, آپ سے یہ نہیں پوچھا جائے گا امام احمد ابن حنبل کی بات کیوں نہیں مانی. لیکن اگر آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانی تو قیامت کے دن آپ مواخذے سے نہیں بچ سکتے ہیں. تمام دنیا والوں کی بات کو رد کر دیں مواخذہ نہیں ہوگا, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو اگر آپ نے رد کر دیا تو قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی گرفت اور اس کے مواخذے سے نہیں بچ سکتے. یہ بات یاد کر لیجئے. عجیب بات یہ ہے کہ اماموں کا دم بھی بھرا جاتا ہے اور اماموں کی بات بھی نہیں مانی جاتی. ایک مثال دے رہا ہوں میں, بلکہ دو مثالیں پیش کر دیتا ہوں. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ امام برحق ہیں, یہ عقیدہ ہے ان کا, چاروں امام برحق, اس میں یہ بھی ہیں. اچھا, قرآن حکیم کی ایک آیت ہے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن كَانَ فِي هَذِهِ آمَا فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ آمَا وَأَضَلُّ سَبِيلًا. جو دنیا میں اندھا رہا یہاں, وہ قیامت کے اندر بھی اندھا ہوگا اور راہ سے بھٹکا ہوا ہوگا. جو دنیا میں اندھا وہ آخرت میں بھی اندھا. میزان کبریٰ شیرانی کی اس کے اندر اس آیت کی تفسیر میں حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا قول نقل کیا گیا ہے ولا تقنوا بالتقلید فإن ذلك أعمى في البصيرة. حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے کہتے ہیں دیکھو تقلید پر بھروسہ مت کرنا, اس لیے کہ یہ بصیرت کو اندھا کر دیتی ہے. بتائیے اب امام برحق ہے تو بات مانو نا, تقلید چھوڑو نا. حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے ولا تقنوا بالتقلید, تقلید پر قناعت مت کرو, فإن ذلك أعمى في البصيرة, یہ بصیرت کو اندھا کر دینے والی چیز ہے. اب جب امام برحق ہے تو تقلید کیوں نہیں چھوڑتے ہو؟ عجیب بات ہے. اسی طرح الزام یہ لگایا گیا کہ حضرت عمر کی مخالفت کرتے ہیں تراویح کے معاملے میں. عجیب بات, الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے اور وہی چور مچائے شور والا مسئلہ ہے. کیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہاں 20 رکعت تراویح کا حکم دیا ہے؟ اب اس سلسلے میں حضرت عمر کا عمل بھی دیکھ لیجئے, صحابہ کرام کا بھی عمل دیکھ لیجئے, اور اسی طریقے سے ایک دوسرے امام کا تفسرہ بھی اس حدیث پاک کے اوپر دیکھ لیجئے. حدیث پاک اس طرح ہے وان صائب ابن یزید انہو قال امر عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ ابی بن کعب و تمیم الداری ان یقوم للناس 11 رکعہ قال وکان القاری یقرأ بالمئین حتى كنا نعتمد على العصي من طول القيام وما كنا ننصرف الا في بزوغ الفجر. رواه مالک في الموطأ في باب ما جاء في قيام رمضان. یہ روایت موطأ امام مالک میں موجود ہے.
ترجمہ کیا ہے؟ حضرت صاحب ابن یزید فرماتے ہیں کہ امارا عمر ابن عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی، عبارت ذرا میں سنبھل کر پڑھ رہا ہوں، اس لیے کہ حضرت نے مملکت کی جمع ممالک فرمائی ہے، یہ ان کا مبلغ علم ہے، مملکت کی جمع ممالک ہوتی ہے، ممالک نہیں ہوتی، ان کے جملوں سے واضح ہے کہ اس آدمی کو کچھ آتا پتا نہیں ہے. امر عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہما، حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی نے حکم دیا کن کو؟ عبی ابن کعب، مشہور قاری قرآن حضرت عبی ابن کعب کو، و تمیم الداری، اور حضرت تمیم داری کو، ان دونوں صحابہ کرام کو کیا حکم دیا؟ یہ عمری حکم ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا حکم ہے. میں پوری حدیث پڑھ کر کے بتا رہا ہوں. امارا عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کن کو؟ عبی ابن کعب و تمیم الداری، عبی ابن کعب کو اور حضرت تمیم الداری کو کیا حکم دیا؟ ان یقوم للناس، کہ لوگوں کو تراوی پڑھائیں. کتنا؟ بحدا عشرت رکعتن، 11 رکعت، 11 رکعت تراوی پڑھائیں. قال، پھر راوی کہتے ہیں حضرت صاحب ابن یزید کہ وکان القاری یقرأ بالمعین، 100 آیتیں پڑھتا تھا قاری، لمبی لمبی سورتیں پڑھتا تھا. حتی کننا نعتمد علی الاسی من طول القیام، قیام اتنا لمبا ہوتا تھا کہ ہمیں لاٹھیوں کے اوپر سہارا لینا پڑتا تھا. یہاں تو 23 رکعت منٹوں میں ہو جاتی، پتہ ہی نہیں چلتا کہ 23 رکعت کب ختم ہوئی، کب شروع ہوئی. یہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ 11 رکعت اس طرح پڑھی جاتی تھی کہ قرآن کی تلاوت کرنے والا امام لمبی لمبی سورتیں پڑھتا تھا، اور طول قیام کی وجہ سے، لمبا ٹھہرنے کی وجہ سے، ہم کو لاٹھیوں کے اوپر سہارا لینا پڑتا تھا. عصا کی جمع ایسی، حتی کننا نعتمد علی الاسی، ہم لاٹھیوں کے اوپر سہارا لیتے تھے من طول القیام، کی قیام اتنا لمبا ہوتا تھا. اچھا، پہلی بات کیا معلوم ہے؟ حضرت عمر کا حکم یہ تھا کہ 11 رکعت تراوی پڑھائیں. کن کو حکم تھا؟ عبی بن کعب اور تمیم داری کو. تمیم داری کو حکم تھا عورتوں کو تراوی پڑھائیں، اور عبی بن کعب کو حکم تھا کہ تم مردوں کو تراوی پڑھاؤ. للناس کا لفظ ہے، یعنی تمام صحابہ کرام اور تمام صحابیات 11 ہی رکعت پڑھتے تھے، اور حضرت عمر نے 11 ہی رکعت پڑھانے کا حکم دیا تھا. اچھا، کہتے ہیں تہجد الگ ہے، تراوی الگ ہے. آخری ٹکڑا دیکھیے، میں آخری ٹکڑے پر بحث کرنا چاہتا ہوں. وکان القاری یقرأ بالمعین، قاری لمبی لمبی سورتیں پڑھتا تھا، یہاں تک کہ ہمیں لاٹھیوں کے اوپر سہارا لینا پڑتا تھا طول قیام کی وجہ سے. آخری ٹکڑا دیکھو، وما کنا ننصرف الا فی بزوغ الفجر، اور ہم نہیں لوٹتے تھے مگر بالکل فجر ہونے والی ہوتی تھی. اب میں کہتا ہوں کہ تراوی پڑھ کر کے اس وقت نکلے ہیں جب فجر ہونے والی تھی، تب تہجد کہاں پڑھا انہوں نے؟ دیکھیے یہ نکتا ہے، تراوی پڑھ کر کے نکلے، فجر کے قریب نکلے ہیں، پھر تہجد کا ٹائم کہاں رہ گیا؟ اس کا مطلب یہ ہوا، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی یہ روایت اس بات کی طرف اشارہ کر رہی ہے کہ ایک تو حضرت عمر نے 11 رکعت پڑھانے کا حکم دیا تھا، اور تمام صحابہ کرام کا عمل 11 ہے، تمام صحابیات کا عمل 11 ہے، اور تہجد اور تراوی ایک ہی چیز ہے. اس لیے کہ یہاں یہ فرما رہے وما کنا ننصرف، لمبی لمبی ہم لوگ رکعتیں پڑھتے تھے، 11 رکعت، وہ بھی بڑی لمبی لمبی، یہاں تک کہ فجر چمکنے کے قریب ہوتی تھی، جلدی جلدی ہم لوگ جا کر سحری کھاتے تھے. اب سوال یہ ہے کہ تراوی پڑھنے کے بعد آدمی سحری کھائے گا کہ تہجد پڑھتے بیٹھے گا؟ کہہ رہے ہیں الا فی وضو الفجر، فجر طلوع ہونے والی ہوتی تھی. حدیث کا یہ آخری ٹکڑا بتا رہا ہے کہ تہجد اور تراوی ایک ہی چیز ہے. جو کہتا ہے کہ تہجد الگ ہے تراوی الگ ہے، وہ اس حدیث پاک کا مطلب ہی نہیں سمجھ رہا ہے، مطلب ہی نہیں سمجھتا ہوں. اب اس حدیث پاک پر حضرت امام مالک کا تفسرہ دیکھیے. علامہ جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب المصباح المصابیح فی صلاۃ التراویح کے اندر نقل فرماتے ہیں، الفاظ یہ ہیں، قال ابن الجوزی ام مالک انہ قال الذی جمع علیہ الناس عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ احب الی وہو 11 رکعت وہی صلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قیل 11 رکعت بالوتر، قال نعم، قال ولا ادری من این احدث هذا الرکوع الکثیر. یہ الفاظ ہیں حضرت علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کے، جو المصابیح فی صلاۃ التراویح کے اندر موجود ہیں. ترجمہ کیا ہے؟ حضرت ابن الجوزی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں امام مالک سے روایت کرتے ہوئے کہ امام مالک رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، کیا فرمایا؟ کہ جس چیز کے اوپر حضرت عمر ابن خطاب نے لوگوں کو جمع کیا،
الذی جمع علیہ الناس عمر بن الخطاب، حضرت عمر بن خطاب نے جس چیز پر لوگوں کو جمع کیا، وہوا احدا عشرت رکعتن، وہ گیارہ ہی رکعت ہے، وہی صلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تراوی کی نماز ہے۔ اچھا پوچھا گیا، قیل احدا عشرت رکعتن بالوتر، وتر کے ساتھ گیارہ رکعت، وتر ملا کر گیارہ رکعت، قیل احدا عشرت رکعتن بالوتر، وتر کے ساتھ گیارہ رکعت، قال نعم، حضرت امام مالک فرماتے ہیں ہاں جی گیارہ رکعت وتر کے ساتھ، اور آپ فرماتے ہیں ولا ادری، معلوم نہیں من این احدیث حاضر رکوع کثیر، اتنے زیادہ رکوع کہاں سے ایجاد کر لیے گئے، یہ 23 رکعت کی طرف اشارہ ہے، کتنے رکعت، یہ رکوع کثیر کہاں سے ایجاد کر لیے گئے مجھے معلوم نہیں، گویا کہ حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ 11 سے زیادہ کو احداث کہہ رہے ہیں، اس لیے کہ لفظ احداث ہے، ولا ادری من این احدیث حاضر رکوع کثیر، مجھے معلوم نہیں کہ کہاں سے اتنے زیادہ رکوع ایجاد کر لیے گئے، پیدا کر لیے گئے، یعنی 11 رکعت سے زیادہ پڑھنا در حقیقت احداث ہے، اتنے زیادہ رکوع کا کوئی ثبوت نہیں ملتا، یہ حضرت امام مالک کا تفسرہ، اگر حضرت امام مالک کو امام برحق مانتے ہو تو 11 رکعت تراوی پڑھو نا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی دہائی دیتے ہو نا، تو حضرت امام صحابی ابن یزید کی جو یہ روایت ہے کہ حضرت عمر ابن خطاب نے 11 ہی رکعت تراوی پڑھنے کا حکم دیا، تمام صحابہ کرام 11 رکعت پڑھتے تھے اور تمام صحابیات 11 رکعت پڑھتی تھی، اس کا کیا جواب ہے تمہارے پاس، تم نے عمری حکم کو ٹالا یا ہم نے عمری حکم کو ٹالا، تم نے امام مالک کی بات نہیں مانی کہ ہم نے امام مالک کی بات نہیں مانی، فیصلہ آپ لوگوں کے اوپر ہے۔ تان کیا ہے انہوں نے، طنز کیا ہے کہ یہ لوگ ایک مجلس کی تین طلاق کو ایک مانتے ہیں، جبکہ حضرت عمر کے زمانے میں تین طلاق ایک مجلس کی تین مانی جاتی تھی۔ اچھا پہلے ایک روایت، پھر اس کے بعد دوسری روایت، وعن ابن شہاب ان سالم ابن عبداللہ حدثہ انہ سمع رجلا من اہل الشام وهو يسأل عبد الله ابن عمر عن التمتع بالعمرة الى الحج، فقال عبد الله ابن عمر هي حلال، فقال الشامي ان اباك قد نهى عنها، فقال عبد الله ابن عمر ارايت ان كان ابي نهى عنها وصنعها رسول الله صلى الله عليه وسلم، امر ابي يتبع ام امر رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال الرجل بل امر رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال لقد صنعها رسول الله صلى الله عليه وسلم، رواه الترمذي في كتاب الحج، امام الترمذي تهذيب پاک کو ایسے کتاب الحج کے اندر لائے۔ ایک شامی آتا ہے شام سے حضرت عبداللہ ابن عمر کے پاس، کہتا ہے حضرت ایک مسئلہ پوچھنا ہے، بولے پوچھو، کہا کہ حج تمتو کر سکتے ہیں، وہی پہلے عمرہ کر لو اس کے بعد احرام اتار دو، اس کے بعد نئے سرے سے حج کا احرام باندھو، اس کے بعد حج کر لو، یہ حج تمتو ہے۔ شامی پوچھ رہا ہے حضرت عبداللہ ابن عمر سے، عمر ابن خطاب کے بیٹے سے جو ایک مشہور صحابی ہے، کہ حضرت ایک مسئلہ پوچھنا ہے، مسئلہ یہ ہے کہ حج تمتو کر سکتے ہیں کہ نہیں، حج تمتو کر سکتے ہیں، لیکن کہا آپ کے ابا حضرت عمر نے تو منع کیا ہے، آپ کے ابا حضرت عمر نے منع کیا ہے حج تمتو نہ کرو۔ حضرت عبداللہ ابن عمر نے فرمایا ارائیت، اے سن، ان میرے باپ نے منع کیا ہے، وہ سناہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان ابی نہا نہا وہ سنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ابا نے منع کیا ہے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، اب بول امر ابی اتبو ام امر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے باپ کی بات مانی جائے گی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی؟ شامی کہتا ہے بل امر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانی جائے گی، تو حضرت عبداللہ ابن عمر نے فرمایا کہ لقد صنعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج تمتع کیا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کا یہ قول بتا رہا ہے کہ اگر رسول کے قول کے مقابلے میں عمر کی بات بھی آ جائے تو حضرت عمر کی بات کو نہ مانا جائے، یہ صحابہ کرام کا عقیدہ ہے، اگر وہی عقیدہ ہم رکھیں تو ہم کو بدنام کیا جائے، یہ تو عقیدہ حضرت ابن عمر کا ہے اور تمام صحابہ کرام کا ہے۔ اب دیکھو حضرت عمر کہتے ہیں کہ تین طلاق ایک مجلس کی تین ہو گئی، رسول نے کیا کہا ہے، حدیث ملاحظہ ہو، وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال طلق رکانۃ بن یزید اخو بنی مطلب امراته ثلاثا فی مجلس واحد فحزن علیہ حزنا شدیدا قال فسأله رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیف طلق، قال طلقتها ثلاثا، قال فقال فی مجلس واحد، قال نعم، قال فانما هي تلك واحدۃ فرجعها ان شئت، قال فرجعها، فکان ابن عباس یرا انما الطلاق عند كل طهر رواه احمد في مسنده، حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی مسند احمد کے اندر لائے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں رکانہ ابن یزید نے اپنی بیوی کو ایک مجلس میں تین طلاق دے دی، امراتہ ثلاثا فی مجلس واحد، ایک مجلس میں تین طلاق دے دی حضرت رکانہ ابن یزید نے، فحزن علیہ حزنا شدیدا، طلاق دینے کے بعد بہت غمگین ہوئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا کیف طلقہ، طلاق تمہیں کیسے دی،
کہا اللہ کے رسول قال تعلق تو اصلہ سب تین دے دیے, آپ نے تفتیش کیا پوچھا, قال فقال فی مجلس واحد, ایک مجلس میں تین دیے ہو نا, دیکھیے کتنی صراحت ہے, قال فی مجلس واحد, ایک مجلس میں, قال نام, ہاں ایک مجلس میں تین بولا ہوں, قال فانما هي تلك واحده, یہ تو ایک ہی ہوئی. اب قاسمی صاحب سے میں پوچھتا ہوں انما کا مفاد کیا ہے, انما کا مفاد ان کے علم میں اضافہ کر دیتا ہوں, دیکھو ایک ہے مبتدا خبر, جیسے کہا جائے کہ انا بشرون تو ترجمہ یہ ہوگا میں ایک انسان ہوں, انا مبتدا ہے بشرون خبر ہے, میں ایک انسان ہوں, لیکن اب بولتا ہوں انما انا بشرون, اب کیا ترجمہ ہوگا, میں انسان ہی ہوں, انما آتا ہے حصر کے لیے, دیکھیں یہاں وہی ہے, فانما هي تلك واحده, یہ تو ایک ہی طلاق ہوئی تین نہیں, یہ نہ پڑھو عربی وغیرہ تب تو پتہ چلے, خالی گالیاں دینے سے مسئلہ تھوڑی حل ہوتا ہے, غیر مقلدین کا جنازہ نکالیں گے آپ اس علم کے بلبوتے پر, بہت آسان ہے یاروں میں معاذ اللہ کہہ دینا, بڑی مشکل ہے محفل میں میں گلگوں سے بچ رہنا, اپنے لوگوں کے درمیان اپنے یاروں کے درمیان تو آپ حفوات بک سکتے ہیں, لیکن چیلنج کرتا ہوں کہ کسی اہل حدیث بچے کے سامنے آپ کھڑے نہیں ہو سکتے, بات کرنا تو دور کی بات ہے, یہ مبلغ علم ہے تمہارا, فإنما هي تلك واحدة, انما کا مفاد سمجھ میں نہیں آیا, فإنما هي تلك واحدة, انما کا مفاد حسر ہے, میں کہوں انا بشرون میں ایک انسان ہوں, اور میں بولوں انما انا بشرون تو خبر مبتدا میں محصور ہو جاتی ہے, میں انسان ہی ہوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انما کا لفظ استعمال فرمایا, فإنما هي تلك واحدة, یہ تو ایک ہی طلاق ہوئی تین نہیں, اور راوی کہتے فرجا حضرت رکانہ ابن یزید نے اپنی بیوی سے رجوع کر لیا, اسی وجہ سے آگے فرمایا گیا فکان ابن عباس یرا انما الطلاق عند كل طهر, حضرت ابن عباس کا وہ مسئلہ یہ تھا کہ طہر میں طلاق دی جائے, ایک مجلس کے اندر اگر ہزاروں طلاق دے دی جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے, جی ایک الزام یہ لگایا گیا کہ ہمارے ہاں متاع جائز ہے, اللہ اکبر, متاع تو نص قطعی سے بھی جو ہے ناجائز ٹھہرتا ہے, قرآن حکیم نے جہاں محرمات کا ذکر فرمایا ہے وہاں فرمایا محسنین, احسان کی قید لگائی گئی, احسان سواد سے, احسان کا مطلب ہوتا دائمی قبضہ, دائمی قبضہ, اگر آدمی دس دن کے لیے کسی عورت سے نکاح کرتا ہے کہ دس دن کے بعد طلاق دے دوں گا, احسان نہیں ہوگا, اور نکاح کے اندر احسان کی شرط ہے دائمی قبضہ, اور احسان کے اندر تو تمہارا رد موجود ہے, تمہارا رد کیا موجود ہے, یہ جو حلال مروجہ ہے وہ کیا ہے, ایک رات کے لیے آدمی رکھ لے اور پھر اس کے بعد طلاق دے دیے, کیا ہے, یہاں بھی دائمی قبضہ نہیں ہے, لہذا حلالہ بھی اور متاع بھی نص صریح سے ناجائز ہے, رہا حدیث پاک, حدیث پاک ملاحظہ ہو, وان علی ابن ابی طالب, وان علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہا عن متعۃ النساء یوم خیبر وعن اکل لحوم الحمر الانسیہ رواہ مالک فی الموطا فی کتاب النکاح, حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا عورتوں سے متاع کرنے سے خیبر کے دن ہی, خیبر کے دن ہی آپ نے متاع کرنے سے منع فرما دیا, اور گھریلو گدھے پالتو گدھے کے کھانے سے منع کر دیا, اور اہل حدیثوں کا تو عمل ہے کہ حدیث صریح آ جائے تو اس پر آمننا و صدقنا کہتے ہیں, اگر بدور الاہلہ کے اندر حضرت نواب صاحب صدیق حسن خان کچھ کہہ دیں, مولانا وحید الزماں صاحب کچھ کہہ دیں, تو ہم مولانا وحید الزماں کے مقلد نہیں ہیں, نواب صدیق حسن خان کے مقلد نہیں ہیں, وہ نزل الابرار کے اندر کوئی بات کہہ دیں, وہ بدور الاہلہ کے اندر کوئی بات کہہ دیں, عرف الجاوی کے اندر کوئی بات کہہ دیں, تو ان کی بات ہمارے لیے حجت نہیں ہے, حجت ہمارے لیے ابھی ہم نے بتایا کہ صرف قرآن اور حدیث ہے, اگر ہمارا کوئی عالم قرآن اور حدیث کے خلاف فتویٰ دیتا ہے ہم اس فتوے کو اپنے جوتے کی نوک پر رکھ دیں گے, یہ ہمارا مسلک ہے, ہم تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے مقابلے میں جب صحابہ کرام کا قول نہیں لیتے تو ہم اپنے عالم کی کسی بات کو لے سکتے ہیں جب وہ قرآن و حدیث کے خلاف ہو, تو متاع جب نص صریح سے ناجائز ہے, حدیث صریح سے ثابت ہے, تو ہم کس طریقے سے جو ہے اس کو جائز قرار دے سکتے ہیں, کیسے مان سکتے ہیں,
یہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنے والے. ارے بھائی کھڑے ہو کر پیشاب کرنا منع تھوڑی ہے, اگر کوئی تکلیف ہو تو کھڑے ہو کر پیشاب کر سکتے ہیں, اس پر برسنے کی کیا ضرورت ہے, اس پر برسنے کی کیا ضرورت ہے, کھڑے ہو کر پیشاب کر سکتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. دلیل دوں, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک قوم کے گھورے پر آئے اور فبالا قائمن, آپ نے کھڑے ہو کر پیشاب فرمایا. فبالا قائمن, کوئی تکلیف تھی آپ کو, کھڑے ہو کر آپ نے پیشاب فرمایا. اسٹیشن پر ہے آپ, بیٹھ کر پیشاب نہیں کر سکتے, کھڑے ہو کر پیشاب کر لیجئے آپ, رسول کی سنت پر عمل کیجئے آپ. شریعت بہت ہی آسان ہے عمل کرنے کے لیے, آدمی آگے بڑھے. کہتے ہیں کہ جب آپ نے کھڑے ہو کر پیشاب فرمایا قوم کے اس گھورے کے اوپر, پھر پانی منگوایا, فجیت بے مائن, میں پانی لے کر کیا فتوضا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو فرمایا. تو اس میں کھڑے ہو کر پیشاب کرنے پر برسنے کی کیا ضرورت ہے آپ کو, اس کا مطلب یہ کہ آپ کو مسئلہ صحیح سے معلوم نہیں ہے, یہ مسئلہ حقیقت میں کیا ہے. رہا اماموں کی باتوں کے تعلق سے کہ اماموں کی باتیں حجت ہیں یا نہیں ہیں, اس سلسلے میں میں چاروں اماموں کی بات نقل کر دیتا ہوں. ایقاظ و حمم الابصار کے اندر صالح فلانی نے لکھا ہے, حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول کیا, اذا قلت قولا يخالف كتاب الله وخبر الرسول فاتركوا قولي. صالح فلانی نے ایقاظ و حمم الابصار کے اندر یہ قول نقل کیا ہے کہ جب میں کوئی ایسی بات کہوں جو اللہ کی کتاب اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے خلاف ہے تو میری بات چھوڑ دو. سیدھی سی بات ہے, حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح فرمایا, جب میری کوئی بات کتاب اللہ اور خبر رسول سے ٹکرا جائے تو میری بات کو چھوڑ. حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, ان کا یہ قول کہاں موجود ہے, جامع و بیان العلم ابن عبد البر کی, وہاں یہ قول موجود ہے. حضرت امام مالک فرماتے, انما انا بشر اختی و اصیب فانظروا فی رائی فکل ما وافق الکتاب والسنت فخذوه وکل ما لم یوافق الکتاب والسنت فاتركوا. سیدھی سی بات ہے, حضرت امام مالک فرماتے ہیں کہ میں ایک انسان ہوں, غلطی بھی کرتا ہوں, اجتہاد میں غلطی بھی ہوتی ہے اور اجتہاد صحیح بھی ہو سکتا ہے, تو میرے رائے کے اندر تم غور کرو, جو کتاب اور سنت کے جو موافق ہو اسے لے لو اور کتاب و سنت کے جو مخالف ہو اسے چھوڑ دو. اس سے یہ پتہ چلا کہ مآخذ شرعیہ کیا ہے. مآخذ شرعیہ سب قرآن اور حدیث فرسٹ, یہ مآخذ شرعیہ ہے. اور اس کے بعد اگر قرآن اور حدیث کے اندر کوئی حکم صاف نہیں ملتا ہے, واضح نہیں ملتا ہے, تو صحابہ کرام کے اقوال دیکھے جائیں, ان کے اعمال دیکھے جائیں, اگر وہاں مل جائیں اس کو اوپر عمل کر لو. اگر صحابہ کرام کے اقوال و اعمال میں بھی اس کا حل نہیں ملتا ہے تو پھر ائمہ کے اجتہادات کی طرف دیکھو, ائمہ کے اجتہادات میں سے جو اجتہاد قرآن و حدیث کے زیادہ قریب ہو اس کے اوپر عمل کرو, اس نیت کے ساتھ کہ اگر اس اجتہاد کے خلاف قرآن و حدیث کا کوئی بیان آ گیا تو اس اجتہاد کو چھوڑ دیں گے. یہ تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا یہ قول جامع و بیان العلم کے اندر کہ میں ایک انسان ہوں, مجھ سے غلطی بھی ہوتی ہے اور میں اجتہاد صحیح بھی کرتا ہوں غلط بھی کرتا ہوں, تو جو اجتہاد کتاب و سنت کے موافق اسے لے لو, وہ کل ما لم یوافق الکتاب و سنت فاتركوا. یہ امام مالک کا قول تھا. حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ کا قول دیکھیے جسے بیہقی نے مناقب الشافعی کے اندر لکھا ہے, اذا وجدتم فی کتابی خلاف سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقولوا سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ودعوا ما قلت. یہ حضرت امام شافعی کا بیان ہے جسے امام بیہقی نے مناقب الشافعی کے اندر لکھا ہے کہ جب تم میری کتاب کے اندر کوئی ایسی چیز پاؤ جو سنت رسول کے خلاف ہو تو سنت رسول لے لو اور میری بات کو چھوڑ دو. ودعوا ما قلت. یہی بات تمام اماموں نے کہی ہے. حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے تو یہاں تک فرما دیا, اعلام الموقعین کے اندر وہ قول موجود ہے. حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ نے فرمایا, لا تقلدنی ولا تقلد مالک ولا الشافعیہ ولا الاوزاعیہ وخذ من حیث اخذوا.
کہا کہ نہ تو میری تقلید کرو نہ امام مالک کی، نہ سفیان ثوری کی، نہ اوزائی کی، جہاں سے انہوں نے لیا وہیں سے لو. یہ حضرت امام احمد بن حنبل کا قول ہے. عجیب بات ہے، قاسمی صاحب نے تو تقلید کے زام میں آ کر کے مبالغہ آرائی کرتے ہوئے ایک آیت کریمہ کا ترجمہ ہی غلط کر ڈالا. اللہ اکبر، کیسے سنیے آپ ترجمہ کیا ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرْ. قرآن حکیم کے کوئی ادنا سا طالب علم اس کا ترجمہ یہی کرے گا، ہم نے قرآن کو آسان کر دیا ہے تو کیا کوئی ہے اس کتاب سے نصیحت حاصل کرنے والا. صاف ترجمہ ہے. قاسمی صاحب کیا ترجمہ فرما رہے، کہہ رہے ہیں کہ ہم نے قرآن کو آسان کر دیا ہے تو کیا تمہارے اندر صلاحیت ہے قرآن کو سمجھنے کی. اللہ اکبر، یہ ترجمہ دیکھیے آپ، کیا تمہارے اندر یہ صلاحیت ہے قرآن کو سمجھنے کی. اگر جان بوجھ کر اس آدمی نے یہ تحریف کی ہے تو اس کے کافر ہونے میں کوئی شبہ نہیں ہے، اور اگر بھول سے ایسا کیا ہے تو اللہ اس کو معاف فرمائے، اللہ اس کو معاف فرمائے. اس لیے کہ یہ تحریف ہے، اس کو تحریف لفظی بھی کہتے، تحریف معنوی بھی کہتے. تو لفظ کا ترجمہ ہی غلط ہو گیا، یہ تو ریڈ کا ترجمہ ہاتھی کر دیا گیا ہے. ریڈ کا ترجمہ ہاتھی ہوتا ہے کہ ریڈ کا ترجمہ چوہا ہوتا ہے؟ ریڈ کا ترجمہ ہاتھی کر دیا گیا ہے. بڑے زام کے ساتھ یہ فرمایا گیا، اہل حدیثوں میں کوئی غیر مقلدوں میں کوئی ولی ہی نہیں ہوا ہے. اچھا، میزان کبری علی شہرانی اٹھاؤ، پڑھو عبارت، ان الولی الکامل لا یکون مقلدا انما یاخذ من العین التی اخذ منها المجتہدون. یہ میزان کبری علی شہرانی کی عبارت ہے، میں گالیاں نہیں دے رہا ہوں نا، میں عبارت ہے، ویسی پڑھنا، اٹھا کر کے دیکھ لو، کتاب کا حوالہ موجود ہے اور الفاظ بھی ویسے کے ویسے موجود ہے. ان الولی الکامل، کامل ولی لا یکون مقلد، مقلد ہو ہی نہیں سکتا، لہذا مقلدین میں کوئی عالم نہیں، کوئی ولی نہیں ہو سکتا. یہ تو الٹا کہہ دیا گیا ہے، تو کہتے نہیں الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے. ان الولی الکامل لا یکون مقلدا، مقلد جو ہوتا ولی کامل ہو ہی نہیں سکتا. ولی کامل تو ہوتا ہے، انما یاخذ، وہ تو لیتا ہے من العین التی، شریعت کو اس چشمے سے جس سے مجتہدین نے لیا ہے. وہ مقلد کیسے ہو سکتا ہے؟ ولی مقلد ہو ہی نہیں سکتا. اور اسی طریقے سے طبقات رجب، حنبلی، طبقات ابن رجب، دیکھیے میں طبقات ابن رجب کے اندر جو قول ہے شیخ جیلانی کا، پیرانے پیر رحمت اللہ علیہ کا، وہ قول نقل کر دیتا ہوں. قیل للشیخ الجیلانی، عربی، طبقات ابن رجب کی عبارت، قیل للشیخ الجیلانی هل كان لله ولي على غير اعتقاد على غير اعتقاد احمد بن حنبل فقال ما كان ولا يكون. طبقات ابن رجب، کیا پوچھا گیا شیخ جیلانی سے، قیل للشیخ الجیلانی، پیرانے پیر سے پوچھا گیا، حضرت بتائیے. کہا کہ کیا بتاؤں؟ کہا کہ امام احمد ابن حنبل کے اعتقاد کے علاوہ اگر کوئی اعتقاد رکھتا ہے تو کیا وہ اللہ کا ولی ہو سکتا ہے؟ کہا کہ امام احمد ابن حنبل کے اعتقاد کے علاوہ اگر کوئی اعتقاد رکھتا ہے تو ایسے اعتقاد رکھنے والوں میں نہ تو کوئی ولی ہوا ہے نہ ہوگا. ما کان ولا یکون، نہ تو کوئی ولی ہوا ہے اور نہ تو کوئی ولی ہوگا. حضرت شیخ جیلانی نے فرما دیا کہ جو امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کے اعتقاد کے خلاف پر ہوگا، ایسے خلاف مذہب کے اختیار کرنے والے میں کوئی اللہ کا ولی نہ تو ہوا ہے نہ ہوگا. لیجئے، لو، شکار اپنے جال میں خود پھنس گیا. یہ بات چشمہ کرنے کی کوشش کی گئی اہل حدیثوں کے اوپر، اسی جال میں حضرت علی خود پھنس گئے. یہ تو تھی ولایت کی بات. رہا انگریزوں کا معاملہ، یقین مانیے آپ، اللہ اکبر. اس سے پہلے کہ میں انگریزوں کی طرف آؤں، ایک بات بتا دوں، یہ چاروں ائمہ کو برحق ماننا، اس سے اب تک کوئی فائدہ پہنچا ہے امت کو سوائے نقصان کے؟ میں تو کہتا ہوں جب سے تقلید آئی ہے تب سے اس امت کے اندر افتراق اور تشدد اور پراگندگی بڑھتی جا رہی ہے. لوگ ایک پلیٹ فارم کے اوپر جمع ہو کر کے، متحد ہو کر کے کوئی کام نہیں کر پا رہے ہیں. سارا بگاڑ اسی تقلید کی وجہ سے ہے. شیخ عبد الرحمن جبرتی نے اپنی کتاب التاریخ والعبر کے اندر ایک واقعہ لکھا ہے. کیا واقعہ لکھا ہے؟
کہ سمرقند اور بخارا کے احناف رمضان کے روزے چھوڑ کر کے جنگ کی تیاریوں میں مشغول رہے. پورے رمضان انہوں نے روزے نہیں رکھے, سمرقند اور بخارا کے جو مقلدین تھے, اور عین عید کے موقع پر انہوں نے لڑائی کی. اس جنگ میں تقریباً 40,000 مسلمان مارے گئے, رمضان کے روزے نہیں رکھے گئے, عین عید کے دن لڑائی ہوئی, 40,000 مسلمان مارے گئے. بنیاد کیا تھی, سبب کیا تھا؟ حنفیہ کہتے تھے کہ ہمارے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سب سے بڑے ہیں, اور شافعی بولتے تھے کہ ہمارے امام شافعی سب سے بڑے ہیں. لیجئے, صرف اتنی سی بات کی وجہ سے کہ ہمارا امام بڑا, 40,000 آدمی مارے گئے اور رمضان کے روزے چھوڑ کر وہ جنگ کی تیاریاں کرتے رہے, اور عین عید کے موقع پر انہوں نے لڑائی کی. اسی طرح آپ مشہور اچھوت لیڈر اور ہندوستان کے دستور کے مرتب, بلکہ ترتیب میں حصہ لینے میں سر فہرست ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر, انہوں نے یہ دیکھا کہ دلتوں کے اوپر بڑا ظلم ہو رہا ہے, سماجی ناانصافیوں سے تنگ آ کر کے ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر نے ایک بڑی تعداد دلتوں کی لے کر کے اسلام قبول کرنے کا ارادہ کیا. جیسے ہی انہوں نے ارادہ کیا, شافعی پہنچ گئے, دیوبندی پہنچ گئے, حنفی پہنچ گئے, اور انہوں نے یہی کہا کہ جب تک ہمارے مسلک میں آپ داخل نہیں ہوں گے تب تک آپ مسلمان نہیں ہو سکتے. عجیب بات ہے, پہلے ایک مسلمان لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کہہ کر مسلمان ہوتا تھا, اور آج لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ایک مسلمان ہونے کے لیے کہنا کافی نہیں ہے, بلکہ کسی مسلک سے وابستگی ضروری ہے. اللہ اکبر. جب ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر نے یہ دیکھا کہ یہ تو عجیب معاملہ ہے, اسلام لانے کے بعد بھی ہم کافر کے کافر رہیں گے تو اسلام لانے کا فائدہ کیا ہے؟ لا تو عزہ سے چھٹے تو زید و خالد میں پھنسے, فائدہ کیا خلق کو پہنچا دے رہے اسلام سے, کیا ضرورت ہے اسلام میں داخلے کی؟ اتنی بڑی تعداد اسلام لانے سے رک گئی اسی تقلید کے نتیجے میں کہ ہمارے مسلک میں آ جاؤ, ہمارے مسلک میں آ جاؤ. تو اس تقلید نے کوئی فائدہ پہنچایا ہے؟ آج جتنا انتشار ہے امت مسلمہ میں, اگر شرح صدر کے ساتھ غور کریں تو آپ کے اوپر یہ انکشاف ہوگا کہ سب اسی تقلید کی دین ہے, اسی تقلید کی دین ہے. قاسمی صاحب نے ایک بات بڑی فرمائی, اچھی ان کی نگاہ میں اچھی ہوگی, کہا کہ فضائل اعمال, اللہ اکبر, یہ ایک زندہ معجزہ ہے, یہ کتاب جہاں گئی نور پھیل گیا. الفاظ ان کے, یہ کتاب جہاں گئی نور پھیل گیا. فضائل اعمال دنیا کا ایک زندہ کرشمہ, ہم تو قرآن کے بارے میں یہ سمجھتے تھے کہ زندہ کرشمہ ہے جس کے اندر کوئی غلطی نہیں, تمام شک و شبہ سے بالا تر ہے. الفاظ ہیں کہ فضائل اعمال یہ دنیا کا ایک زندہ کرشمہ ہے, جہاں یہ کتاب گئی نور پھیل گیا. نور پھیل گیا, اس کتاب کے بارے میں حدیث ملاحظہ ہو, تبلیغی نصاب کے بارے میں, فضائل اعمال کے بارے میں حدیث ملاحظہ ہو, اس کتاب کے بارے میں حدیث, اللہ اکبر, ملاحظہ ہو. وان عمر بن قیس الکندی قال کنت مع ابی الفوارس فرأیت مجتمعین علی رجل فقلت من هذا قالوا عبد اللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فسمعته يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من اقتراب الساعة أن ترفع الأشرار وتوزع الأخيار ويفتح القول ويخزن العمل ويقرأ بالقوم المسنات ليس فيهم أحد ينكرها قيل وما المسنات قال ما اكتتبت سوى كتاب الله رواه الحاكم في المستدرك في كتاب الفتن والملاحم. حضرت امام حاکم رحمت اللہ علیہ اس حدیث پاک کو مستدرک کے حاکم میں کتاب الفتن والملاحم کے اندر لائے ہیں, حدیث انہی لفظوں میں. حضرت عمر ابن قیس کندی کہتے ہیں کہ میں ابو الفوارس کے ساتھ تھا, میں نے دیکھا کہ ایک مسجد کے اندر ایک آدمی کے اوپر لوگ جمع ہیں, ٹوٹے پڑ رہے ہیں لوگ, جیسے شمع کے اوپر پروانے گرتے ہیں. میں نے جب دیکھا تو پوچھا کہ بھائی یہ کون آدمی ہے کہ لوگ اس کے اوپر ٹوٹے پڑ رہے ہیں؟ کہا کہ تمہیں معلوم نہیں؟ ارے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے پیارے صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. میں قریب گیا تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک حدیث بیان فرما رہے تھے, کہ میں نے حدیث سنا. کیا فرما رہے تھے؟ فسمعتہ یحدث عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بیان کر رہے تھے. وہ کیا بیان کر رہے تھے؟ من اقتراب الساعة قیامت کے قریب کیا ہوگا؟ ترفع الاشرار، شریروں کو، بدماشوں کو اٹھایا جائے گا، بڑے بڑے عہدے بدماشوں کے دیے جائیں گے. وہ توزع الاخیار، اور اچھے لوگوں کو گرا ہوا سمجھا جائے گا. آج جتنے ہیں منصب پر دیکھیں سب گنڈے لوگ ہیں، سب بدماش لوگ ہیں. اور اس دیش کا جو خرابی اس دیش کی جو ہو رہی ہے سب انہی لوگوں کی وجہ سے، کرپشن پھیلتا جا رہا ہے، اس لیے کہ اشرار کو اٹھایا جا رہا ہے، اخیار کو گرایا جا رہا ہے، اچھے لوگوں کو عہدے ہی نہیں دیے جا رہے، برے لوگ، گنڈے لوگ وہ مناصب اور عہدوں کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. وَيُفْتَحُ الْقَوْلُ، صرف باتیں رہ جائیں گی، باتیں کھول دی جائیں گی. وَيُخْزَنُ الْعَمَلُ، اور عمل جمع کر لیا جائے گا، عمل کوئی نہیں کرے گا، صرف باتیں کریں گے لوگ. اور قیامت کی ایک علامت اور بھی بتائی، کیا؟ وَيُقْرَأُ بِالْقَوْمِ الْمُسَنَّاتِ، اور لوگوں کو مسنات پڑھ کر سنایا جائے گا. ہاں، لوگوں کو مسنات پڑھ کر سنایا جائے گا. اور آپ نے یہ بھی فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ کوئی اس کو دیکھ کر کے انکار کی جرات نہیں کرے گا، ڈرے گا کہ ابھی بول دیے تو کیا ہوگا. قیلا، پوچھا گیا، ومل مسنات، اے اللہ کے رسول مسنات کیا ہے؟ قیلا، قالا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، مکتوبہ سوا کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کے علاوہ ایک لکھی ہوئی کتاب پڑھی جائے. کسی کتاب کی طرف اشارہ نہیں ہے جی، یہ حدیث لے کر کے اٹھو اس کتاب کے بارے میں جس کو یہ قاسمی زندہ معجزہ کہتا ہے، زندہ کرشمہ کہتا ہے، اور کہتا ہے جہاں یہ کتاب گئی نور پھیل گیا، اس کتاب کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد علی ہے. ایک لکھی ہوئی کتاب قرآن کے مقابلے میں پڑھی جائے گی، لکھی ہوئی کتاب. اللہ اکبر، حدیث نے فیصلہ کر دیا اس زندہ کرشمے کے بارے میں. ایک حدیث پاک سنا دوں، اس کے بعد پھر آگے بڑھتا ہوں. وعن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تمنعوا اماء اللہ ان یصلین فی المسجد، فقال ابن له انا لنمنعهن، فقال فغضب غضبا شديدا وقال احدثك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم تقول انا لنمنعهن. رواه ابن ماجہ في باب اتباع سنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. حضرت امام ابن ماجہ اس حدیث پاک کو باب اتباع سنت رسول الله صلى الله عليه وسلم لائے. اللہ اکبر، یہ ہے علیہ حدیث کا منہج. اللہ اکبر، جو بات کہی گئی پورے وسوق کے ساتھ کہی گئی، دلیل کی روشنی میں کہی گئی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ میں کہی گئی ہے. ہم جتنا فخر کریں اپنے منہج کے اوپر اتنا کم ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں وہ سعادت بخشی ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کی باندیوں کو، یعنی عورتوں کو، مسجد میں نماز پڑھنے سے روکو مت. لا تمنعوا اماء اللہ ان یصلین فی المسجد. آج پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ عورتوں کو اپنے گھروں، اپنے مسجدوں کے اندر بلا رہے، اور نہ جانے کیا کیا باتیں عورتوں کے تعلق سے فحش فحش کہی جاتی ہیں. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات حضرت عبداللہ ابن عمر نے لوگوں کے سامنے پیش کی تو ان کا ایک لڑکا وہاں تھا، فقال ابن اللہو، ان کے ایک بیٹے نے کہا انا لنمنعهن، ہم تو روکیں گے مسجد میں جانے سے عورتوں کو. قال وغضب غضبا شدیدا وقال، راوی کہتے ہیں کہ بہت غصے میں آگئے حضرت عبداللہ ابن عمر. قال، اور کہا احدثک عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وانت تقول انا لنمنعهن، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کر رہا ہوں اور بے وقوف تو کہتا ہے ہم روکیں گے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے مقابلے میں اگر رسول نے کہہ دیا کہ ایسا ہونا چاہیے تو ایسا ہوگا، ایسا ہونا چاہیے. کوئی آپ کے اس عمل کو، اس قول کو چیلنج نہیں کر سکتا. یہ ہے ہمارا منہج، یہ ہے ہمارا عقیدہ. اور جہاں تک حدیثوں پر عمل کا معاملہ ہے، اس میں وہ ہمیں کیا تان کریں گے، کیا طنز کریں گے ہمارے اوپر؟ ان کے سارے اعمال تو احادیث کے خلاف ہیں. چند احادیث پیش کر دوں بس، پہلی حدیث ملا دو. وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال اقیمت صلاۃ الصبح فقام رجل یصلی رکعتین فجذب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بصوبه فقال اتصلی الصبح اربعین، رواہ احمد فی مسندی. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ حضرت بلال نے اقامت کہہ دی، اقامت کہہ دی. اقامت کہنے کے بعد اب کوئی آدمی فجر کی دو سنتیں نہیں پڑھ سکتا. اقیمت صلاۃ الصبح، یہ صلاۃ صبح کی بات ہے، اقامت کہہ دی گئی. اقیمت صلاۃ الصبح، فجر کی نماز کے لیے اقامت کہہ دی گئی. اس کے بعد ایک آدمی کھڑا ہوا دو رکعت سنت پڑھنے کے لیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے، اس کا کپڑا کھینچا اور اس کے کان میں کچھ کہا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سلام پھیرا
تو لوگ اس کے ارد گرد جمع ہو گئے اور کہا کہ تیرے کان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے کہ میرے اوپر تو فجر کی نماز دو ہی اتری ہے، تیرے اوپر چار اتری ہے کیا؟ فقال اتصلی الصبح اربعاً، یہ لوگ اس حدیث کے خلاف، یہاں نماز ہوتی رہتی سنت پڑھتے رہتے، اتصلی الصبح اربعاً، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی سے کیا کیا تیرے اوپر چار نازل ہوئے، میرے اوپر تو فجر کی دو ہی رکعت فرض نازل ہوئی ہے. دیکھیں اسی طریقے سے حضرت انس کی روایت دیکھیے، وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال امر بلال ان يشفع الاذان ويوتر الاقامه، رواه البخاری فی کتاب الصلاۃ. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال کو حکم دیا، بلال کو حکم دیا گیا کیا کہ اذان کو ڈبل کہیں اور اقامت کو اکہری کریں. یہ بخاری کی روایت ہے، یہاں دونوں ڈبل چالو ہے، اذان چھوٹی اقامت بڑی. یہاں کہا جا رہا ہے اقامت بڑی کرو، اقامت چھوٹی کرو، اذان بڑی کرو. یہاں حدیث کا الٹا کیا جا رہا ہے. دیکھیں آپ، اور صف بندی کے معاملے میں اگر کوئی اہل حدیث کنارے کھڑا ہو جائے اور پیر سے پیر ملانے لگے، کندھے سے کندھا ملانے لگے تو سرکنے لگتے ہیں، جیسے معلوم ہوتا ہے کوئی اچھوتا کر کے بغل میں کھڑا ہو گیا ہے. روایت ملاحظہ، وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اقیموا صفوفکم فانی اراکم من وراء ظهری وكان احدنا یلصق منقبہ بمنقب صاحبی وقدمہ بقدمی، رواه البخاری فی کتاب الصلاۃ. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم لوگ اپنی صفیں درست رکھو، اس لیے کہ میں اپنی پیٹ کے پیچھے سے بھی تم کو دیکھتا ہوں. یہ نبی کا معجزہ تھا. کہتے ہیں اس فرمان کے بعد ہم میں سے ہر ایک، وکان احدنا، ہم میں سے ہر ایک، تمام صحابیوں کا یہ عمل تھا کہ یلزق منقبہ بمنقب صاحبی، اپنے کندھے کو اپنے بھائی کے کندھے سے ملا لیتا، وہ قدمہ بقدمہ، اور اپنے قدم کو قدم سے ملا لیتا. جانتے ہیں یہاں لفظ کیا استعمال ہوا ہے ملانے کے لیے؟ الزاق. اور آج کل عربی میں الزاق کہتے ہیں پٹی کو، پلاسٹر. پلاسٹر کیسے لگایا جاتا ہے؟ پوری طریقے سے اس کو باندھ دیا جاتا ہے مضبوطی سے. اس کا مطلب الزاق کا لفظ جو استعمال کیا گیا ہے، پوری طریقے سے کندھا ملا لو اور قدم سے قدم ملا لو. یہاں قدم سے قدم بھی نہیں ملایا جاتا، کندھے سے کندھا بھی نہیں ملایا جاتا. کتنی احادیث ایسی ہیں جن کے خلاف یہ لوگ مجتمع ہیں اور دھڑلے کے ساتھ ان کے خلاف عمل کر رہے ہیں. جہاں تک ہندوستان کی تاریخ کا معاملہ ہے، الحمدللہ جنگ آزادی میں اہل حدیثوں نے جتنا خون بہایا ہے، یہاں موجود کسی بھی مذہب کے ماننے والے نے اتنا پسینہ بھی نہیں بہایا ہوگا. یاد رکھیے آپ، جنہوں نے تاریخ جنگ آزادی پڑھی ہے وہ اچھی طریقے سے واقف ہیں کہ آج ہندوستان جو آزاد ہوا ہے وہ اہل حدیثوں کے بہترین رول ادا کرنے کی وجہ سے. انہوں نے اتنا کچھ بہایا ہے خون، اتنا کسی آدمی نے، کسی مذہب کے ماننے والے نے پسینہ بھی نہیں بہایا ہوگا. آپ مسٹر برک، یہ ایک انگریز مورخ ہے، اس نے تحریک آزادی ہند پر ایک کتاب لکھی ہے جس کا ترجمہ حسام الدین صاحب نے تصویر کا دوسرا رخ کے نام سے کیا ہے. اس کے اندر انہوں نے لکھا ہے کہ برک کہتا ہے کہ میں نے بدبخت وہابیوں کو دیکھا کہ وہ عالم نظام بے حال تھے، انہیں گرم زمین کے اوپر برہنا لٹا دیا گیا تھا اور سر سے پیر تک گرم تانبے سے ان کے بدن کو داغ دیا گیا تھا، وہ سسک رہے تھے. میں نے جب یہ روح فرسا منظر دیکھا تو میں نے اپنی پستول سے ان کو ختم کرنا ہی مناسب خیال کیا. یہ وہابی کون ہے؟ ایک بات یاد رکھیے، 1857 سے پہلے حنفی اور اہل حدیث سب مل کر کے انگریزوں کے انخلا کی کوشش کر رہے تھے ہندوستان سے، لیکن وہ حنفی کون تھے؟ ولی اللہ حنفی، دیوبندی حنفی نہیں. ولی اللہ حنفی میں اور دیوبندی حنفی میں فرق ہے. ولی اللہ حنفی کے اندر تقلید میں وہ جمود نہیں، وہ تعصب نہیں، لیکن 1857 کے بعد ان لوگوں کا بھی کوئی حصہ نہیں، صرف اور صرف اہل حدیث دکھائی دیتے ہیں الحمدللہ. اور انہوں نے اتنی قربانیاں دی ہیں کہ ان کی قربانیوں کی وجہ سے ہمارا یہ دیش آزاد ہوا ہے اور انگریز یہاں سے بھاگے ہیں ان کی قربانیوں سے گھبرا کر کے. بقیہ دیگر علماء دیوبند اور اکابرین دیوبند کے بارے میں جو بات کہی جاتی ہے، حقیقت یہ ہے کہ خود آپ
किताबें उठा करके देखिए, कम से कम कमर अहमद उस्मानी की किताब ही पढ़ लीजिए, आप तज़किरतुज़फ़र आप पढ़ लीजिए कमर अहमद उस्मानी की। उसके अंदर उन्होंने लिखा है कि 1857 के बाद से मौलाना कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह 20 साल जिंदा रहे और हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोही ये 50 साल जिंदा रहे, लेकिन तहरीक आजादी में इनकी शिरकत का सबूत नहीं मिलता। फिर ये वहाबी ट्रायल्स के नाम से जो मुकदमे थे, ये मुकदमे किसके ऊपर चलाए गए? जाहिर है कि ये तमाम के तमाम मुकदमे अहले हदीसों के खिलाफ चलाए गए। तज़किरतुज़फ़र के अंदर कमर अहमद उस्मानी खुद कहते हैं कि उलमाए देवबंद ने इसके अंदर कोई हिस्सा नहीं लिया। बकिया जो लोग पकड़े गए, मसलन ये मुखबिरी की वजह से पकड़े गए, मुखबिरी हुई कि ये लोग भी शामिल हैं, तो हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की भाग करके मक्का चले गए और कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह और रशीद साहब ये रूपोश हो गए। लेकिन रशीद साहब पकड़े गए, रशीद अहमद साहब गंगोई अदालत में उन्हें लाया गया। उनका कौल मौजूद है तज़किरतुर रशीद सफा नंबर 80 के ऊपर, लिखते हैं कि मैं जब सरकार का फरमा बरदार हूं, तो इल्जाम की वजह से मेरा बाल बीका भी नहीं हो सकता। अल्लाह, सरकार का फरमा बरदार। इसी तरीके से आप देखिए मौलाना मुनाजिर अहसन गीलानी की किताब सवान-ए-कासमी के अंदर मौलाना मुनाजिर अहसन गीलानी लिखते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान गंज मुरादाबादी ने देखा कि मौलाना शेखुल हिंद महमूदुल हसन देवबंदी रहमतुल्ला अलैह भागे जा रहे हैं और बागियों के सरदार का नाम अपनी जबान से ले रहे हैं और कह रहे हैं कि मैं अब अंग्रेजों के खिलाफ कैसे लड़ूं, मैं तो अंग्रेजों की फौज में हजरत खिजर अलैहि सलाम को देख रहा हूं। सवान है कासमी उठाकर देखिए, ये है जिहाद सबका काम नहीं है, ये तो बड़े जोश और बड़े वलवले रखने वालों का काम है। ये रुतबे बुलंद मिला जिसको मिल गया, हर मुद्दई के वास्ते दारो रसन कहां। ये जिहाद और खाको खून में तड़पना ये सबके बस का रोग नहीं है। ऐसे लोग जो हल्की तबीयत के होते हैं, नर्म तबीयत के होते हैं, ये मैदान जिहाद के अंदर कैसे उतर सकते हैं, अंग्रेजों के खिलाफ कैसे उतरेंगे? ये हकायक किताबों के अंदर मौजूद हैं, आप किताबें उठा करके देख लीजिए, हवाले दिए जा रहे हैं किताबों के, आप किताबें उठा करके देख लीजिए। हम अपनी तरफ से कोई बात नहीं कहते, जो बात कही गई है दलाइल की रोशनी में कही गई है। तो हमको कहा जा रहा है अंग्रेज का बच्चा, गालियां दी, ये अंग्रेज का बच्चा। अरे हम अंग्रेज के बच्चे, हमने तो खून बहाया है। रहा चंद लोग, मसलन नवाब सिद्दीक हसन खां, हालात ऐसे नहीं थे, मसलके वफादारी इख्तियार करना जरूरी था, क्या करते। इसी तरीके से मोहम्मद हुसैन बटालवी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में जो बात कही गई वो हकीकत से बिल्कुल दूर है। हजरत मोहम्मद हुसैन बटालवी रहमतुल्लाह अलैह ने देखा कि 50 साल से ये तहरीक चल रही है, इसका नतीजा क्या निकला। इस तरह तो सारे अहले हदीस मार दिए जाएंगे। उन्होंने सिर्फ इतना किया कि अंग्रेजों से इतना कहा कि आप तो जो महाज पर लड़ रहे हैं उनको भी वहाबी बोलते हैं, जो अंदर हैं उनको भी वहाबी बोलते हैं। तो अंदर जो लोग हैं वो महाज पर तो नहीं गए ना, अंदर जो लोग हैं उनको अहले हदीस रजिस्टर कीजिए, उनको अहले हदीस रजिस्टर्ड कीजिए। इस तरीके से उन्होंने बचे खुचे अहले हदीसों को बचाने की कोशिश की। बड़े आदमी ने बड़ा काम किया। करते क्या? ये वही बात है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैदान बद्र में जब कलील तादाद मुसलमानों की देखी तो दुआ की अल्लाह से, अल्लाह अगर आज इस मैदान जंग में मुसलमानों की यह कलील तादाद मार दी गई तो कयामत तक इस रूए जमीन के ऊपर तेरा नाम लेवा कोई नहीं रहेगा। हजरत मोहम्मद हुसैन बटालवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बड़ा फैसला किया कि बचे खुचे जो अहले हदीस हैं उनको किसी तरीके से बचा लिया जाए, वरना जिहाद के लिए राहें हमवार नहीं होंगी। अंग्रेजों को हिंदुस्तान से कैसे भगाया जाएगा, किस तरीके से उनको यहां से हटाया जाएगा? कुर्बानियां देने वाले तो यही लोग, अगर यही लोग सब खत्म हो गए एक एक करके तो फिर अंग्रेजों के खिलाफ मैदान जंग में नंबर दसवां कौन होगा? तो ये हैं तारीखी हकाइक। इन तारीखी हकाइक को मस्क करने की कोशिश की गई है, लेकिन तारीख मस्क नहीं की जा सकती। तारीख है, वो सच्चाई को कहीं ना कहीं जाहिर कर ही देती है, कितना ही उसके ऊपर पर्दा डाला जाए। जहां तक कयास का मामला है, कहते हैं हम कयास के मुनकिर हैं। अरे भाई, हम तो उस कयास को मानते हैं, अभी मैंने कहा कि उस कयास को हम मानते हैं जो कयास मुस्तफाद हो कुरान और हदीस से। मसलन
کہا گیا کہ اگر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نہ ہوتے تو بہت سارے مسائل کے اندر ہم لوگ گنگ رہتے. مثلا مچھر, مکھی اگر گر جائے تو کیا کیا جائے, اس بارے میں حکم ہے کہ اس کو ڈبو لیا جائے, اس لیے کہ اس کے ایک پر کے اندر شفا ہے, ایک پر کے اندر زہر ہے. تو جب گرتی ہے تو اس سائڈ سے گرتی ہے جس پر کے اندر زہر ہوتا ہے, لہذا اس کو ڈبو لو تاکہ جس پر کے اندر شفا ہے وہ بھی اس کے اندر مکس ہو جائے. مکھی کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی. اب اس سلسلے میں تو صراحت حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ, بہت مشہور واقعہ ہے, حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اور کہا کہ اللہ کے رسول گورخر کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں, گورخر کھانا جائز ہے یا نہیں, گورخر جنگلی گدھا, جنگلی گدھا کھانا جائز ہے یا نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا بولنا چاہیے تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے ہیں حلال ہے یا حرام ہے, لیکن آپ نے ایک اصولی بات کہی. دیکھیے اصولی بات دیکھیے, آپ حضرت سلمان فارسی پوچھ رہے کہ اے اللہ کے رسول جنگلی گدھا کھانا کیسا ہے, گورخر کھانا کیسا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جواب نہیں دیا کہ حلال ہے یا حرام ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اصولی بات فرمائی, کہا سلمان اللہ نے جس چیز کو حلال قرار دے دیا ہے وہ حلال ہے, جس چیز کو قرآن میں اور حدیث میں حرام قرار دے دیا ہے وہ حرام ہے, اور جس چیز سے سکوت فرمایا ہے اس کے بارے میں قرید نہ کرو, اگر طبیعت کہتی ہے تو کر لو. لہذا مچھر کے بارے میں جب کوئی تفصیل نہیں ہے گر جائے تو اٹھا کر پھینک دو, یہ تو حدیث سے ثابت ہے کہ قرید نہ کرو, قرید نہ کرو. اور دوسرا جواب یہ بھی دیا جا سکتا ہے کہ بھائی جب بڑی چیز کا تذکرہ ہو گیا تو چھوٹی چیز خود کے اندر داخل ہو جاتی ہے, لیکن جب مچھر کے بارے میں کوئی صراحت نہیں ہے ٹھیک, وہ گر جائے تو اٹھا کر کے پھینک دو, خود قرید کرنے کی ضرورت نہیں, اس لیے کہ اللہ بھولا نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ضابطہ بتا دیا ہے کہ اللہ نے جو چیزیں حرام کر دی ہیں وہ حرام ہیں, جو چیزیں حلال کر دی ہیں وہ حلال ہیں, جس چیز کے بارے میں خاموشی اختیار کی اللہ بھولا نہیں ہے اس بارے میں خود قرید مت کرو, مچھر گر گیا اٹھا کر کے پھینک دو. ہم اس سلسلے میں کسی امام کے محتاج نہیں ہیں. اب آپ بتائیے ٹرانسپلانٹیشن آف کڈنی, کڈنی کو دینا, کسی آدمی کی کڈنی خراب ہو گئی ہے, کیا ہم اپنی کڈنی ڈونیٹ کر سکتے ہیں, اس کو اپنا بلڈ اس کو دے سکتے ہیں؟ یہ جزیہ موجود نہیں فقہ کی کتابوں میں. اس کا مطلب یہ ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور ائمہ سے بھی بہت ساری چیزیں چھوٹ گئی, ان کے دور میں نہیں تھی, اب ہیں, اب کیا کیا جائے؟ تقلید سے کام بنے گا کہ اب بھی اجتہاد کی ضرورت ہے؟ تو ہم اس قیاس کو مانتے ہیں کہ اگر قرآن و حدیث سے کوئی بات صراحتن معلوم نہیں ہو رہی ہے تو اس میں قیاس کیا جائے, اور قرآن و سنت سے مستفاد قیاس کو لے لیا جائے. ہم قیاس کے منکر نہیں ہیں, لیکن بنیادی چیز ہمارے یہاں ماخذ شریعت ہی دو ہیں, کتاب و سنت, اس کے بعد ان چیزوں سے جو چیز مستفاد ہوگی قرآن و حدیث سے جو زیادہ ہم آہنگ ہوگی ہم اس کو لے لیں گے. یہ ہمارا مسلک ہے اور یہ ہمارا منہج ہے. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک عمل اور صحیح سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مناظر تروپتی جو چار کیسٹوں پر مشتمل ہے, آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ جاتے ہوئے خرید کر جائیں, اس میں بہت سے معلومات اکٹھا ہیں. مولانا بدیع الزماں مدنی نے اس کا مناظرہ کیا ہے. اور دوسرا اعلان یہ ہے کہ اسلام اور پیغام امن پر اسلامک ایگزیبیشن اور کنونشن 17 تاریخ سے 26 دسمبر تک پیلس گراؤنڈ میں منعقد کیا گیا ہے, اس میں بھی معزز علماء کے خطابات ہوں گے, شرکت فرمائے. اور حج اور عمرہ کا جو انتظام دارالسلام کے نام سے کیا گیا ہے, آپ افضل پاشا صاحب سے رجوع کریں, عاقل صاحب سے اور شکیل میٹھی صاحب سے, اور یہاں اسد الرحمان صاحب سے ملاقات کریں, کیونکہ یہ جدہ اور مکہ میں 17 سال سے رہ کر خدمت انجام دے رہے ہیں. اور اس کے علاوہ آخر میں حدیث تشکر حافظ عارف اللہ بیگ صاحب پیش فرمائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذاب لشدید. ہم تمام جمعۃ علماء اہل حدیث کی جانب سے تمام علماء اکرام اور تمام حاضرین اجلاس کا تہ دل سے دل کی عمیق گہرائیوں کے ساتھ شکریہ ادا کرتے ہیں, اور اس کے بعد جو لوگ اس اجلاس کو کامیاب بنانے کے لیے ہاتھ بٹائے ہیں مالی اعتبار سے, ان تمام کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. اور امید کرتے ہیں جب بھی ہم دعوت سخن دیں گے آپ اللہ اور اس کے رسول